अस्सलाम वालेकुम। पीटीवी नेशनल मुल्तान ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਫੈਮਿਲੀ ਚੈਨਲ घेन के है ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਅੰਦਾਜ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਆਗਾਜ਼। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਸ਼ਾਨਿਦ ਅਦਬ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਮਾਰਨਿੰਗ ਸ਼ੋਅ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ। ਗਲਤੀ ਸੇ ਸਖਾਫਤ ਤੇ, ਗਲਤੀ ਸੇ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਤੇ, ਅਦਬ ਤੇ ਇਲਮ ਤੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋ ਸਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਕਿਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान टेलीविज़न मुल्तान सेंटर से ईद ट्रांसमिशन में शकीब अहमद आपको खुशामदीद कहता है। ढेर सारी ईद मुबारक के साथ और मेरे साथ इस वक्त को एंकर मौजूद हैं। जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं रुकैया बख्त। आप लोगों को बहुत सारी ईद की जो हैं वो बधाइयाँ हों, खुशियाँ हों और बहुत ज़्यादा ईद मुबारक। रुकैया, ये जो हमारी ईद है ईद उल अज़हा, ये बड़ी मज़े की ईद है। बिल्कुल। और इसमें अच्छा क्योंकि ईद उल फितर पे होता है ना कि चीज़ें ज़रा मुख्तलिफ होती हैं, चूड़ियाँ, मेहंदी, चांद रात। अच्छा, इसमें चांद रात तो आती नहीं बिल्कुल। उस हवाले से अगर हम इसको देखें कि ईद उल फितर से बड़ी मुख्तलिफ है ये। और क्या हो रहा होता है कि जी मर्द हज़रात ईद से पहले बकरे की खरीदारी, गाय की खरीदारी, यानी ईद के हवाले से जो कुर्बानी के जानवर हैं वो एक बड़ा सख्त मरहला होता है। लेकिन देखा जाए तो औरतों के लिए चांद रात बकरा ईद पर भी होती है। वो उसी तरह जो है बाजार जाती हैं, चूड़ियाँ खरीदती हैं, सब वैसा ही हो रहा होता है। देखिए आपके यहाँ तो वो चीज़ें वही रहती हैं, हमारे लिए बड़ी मुख्तलिफ हो जाती है। लेकिन उसके बाद ये होता है कि ईद के दिन कसाई का इंतजाम करना, जानवर ज़िबा करना और उसके बाद सब कुछ आप लोगों के हवाले। ऐसा ही है ना जी, आपने तकसीम करना है, आपने पकाना है और हमने उसके बाद बैठकर खाना है। लेकिन ये जो हमारी ईदें हैं, ईद उल फितर है, ईद उल अज़हा है, ये बड़ी खूबसूरत हमारे इवेंट्स हैं, मजहबी इवेंट्स हैं। पूरी दुनिया के मुसलमान इसमें चीज़ों को शेयर कर रहे होते हैं, अपने सकाफ़ती रंग को शेयर कर रहे होते हैं। वो सकाफ़ती रंग जो हमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अता हुआ, उनके तवस्सुत से अता हुआ सुन्नत इब्राहीमी है। जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो अजीम कुर्बानी है, जो अल्लाह के हुक्म की इस हद पे जाकर, इस दर्जे पर जाकर जो फर्मा बरदारी है, अल्लाह ने उसको अमर कर दिया, पूरी दुनिया के लिए उसको मिसाल बना दिया। और अब पूरी उम्मत मुस्लिमा आज के दिन और ये तीनों दिन जो ईद के चलते हैं, इसमें जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को ताज़ा कर रहे होते हैं हम। और हमारी जो ईद उल अज़हा इस साल आई है, ये 2025 की, ये हमारे लिए इसलिए भी बड़ी खूबसूरत है कि आज की हमारी ईद उल अज़हा में हमारी फतह का रंग भी शामिल है। कुछ दिन पहले हमारे अज़ली दुश्मन ने हमें ललकारा, हमारी फ़ौज को, हमारी कौम को एक दफ़ा से फिर एक आजमाइश में डालने की कोशिश की। और अल्लाह की मेहरबानी के साथ हम अपनी मुसल्लह अफ़वाज की जुर्रत और बहादुरी और कौम और फ़ौज के एक साथ मुत्तहिद होने पर अल्लाह ने हमें एक बड़ी खूबसूरत फतह अता फरमाई और वो भी हमारी आज की खुशियों का हिस्सा है। बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक है। और ये जो ईद है इसमें आप ये देखें, वो गरीब लोग जो पूरा साल जो है गोश्त नहीं खा पाते, ये उनके लिए दिन जो आता है जिसमें उनको गोश्त नसीब होता है और वो खा पाते हैं। रुकैया, बड़ी खूबसूरत आपने बात की और इस हवाले से ये इस ईद के हवाले से ये सबसे अहम चीज़ भी है कि हमारे जो हम लोग जो कुर्बानी करने की अहलियत रखते हैं, इस्तिताअत रखते हैं, हम लोगों के सोचने की बात है ये कि हम जो सारा साल इन सारी नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होते हैं, तो अब हमारे अगर फ्रीज़र्स में ये गोश्त फ्रीज़ नहीं होगा तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी।
हम सारा साल ख़रीद के भी खा रहे होते हैं। तो ये वो ईद है कि जिसमें हमने अपनी ख्वाहिशात की भी कुर्बानी देनी है और हमने जो अल्लाह की राह में जो जानवर ख़रीदा है फिर उसको भी अल्लाह की राह में लोगों तक उसका गोश्त भी पहुँचाएँ ताकि अल्लाह तक हमारा तकवा और नेकी पहुँच सके। चले जी, हम ये बातें तो करते रहेंगे, ज़रा आज के जो हमारे मेहमान हैं हाँ उनका तारुफ करवा दिया जाए कि जो इस ईद के शो में हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। मेरे सबसे पहले मेहमान जो मेरी साइड पर मौजूद हैं डॉक्टर मजहर अयाज खोसा साहब, आपको खुश आमदीद और ईद मुबारक। डॉक्टर साहब वाइस चांसलर हैं चोलिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ वेटरनरी मेडिसिन के, और हमारे आज मेहमान भी हैं। डॉक्टर साहब से हम ढेर सारी बातें भी करेंगे, तो लेकिन आप अपना जरा तारुफ करवा दीजिए। हमारे साथ मौजूद हैं रज़ीउद्दीन रज़ी साहब जो कि एक कॉलम निगार हैं, शायर हैं, अदीब हैं और तज्ज़ियाकार भी हैं। सर कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी, मेरे जो दूसरे मेहमान हैं अपना सलीम नासिर साहब, बिजनेसमैन हैं, रोटरी क्लब साउथ के जोनल कोऑर्डिनेटर भी हैं, और एक और ऑफ फेयर एक बड़ी बात पता चली कि बहुत अच्छा गाते भी हैं, गुनगुनाते बड़ा अच्छा है। और अगर हमारे पास आज म्यूज़िक का एहतमाम नहीं भी है तो भी हम इनकी आवाज़ का जादू ज़रूर जगाएंगे अपने शो में। तो सलीम नासिर साहब खुश आमदीद, ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया, खैर मुबारक। और हमारे साथ मौजूद हैं साइमा सईद साहिबा जो कि एक सराइकी दानिश्वर हैं। कैसी हैं मैम आप? मैं बिल्कुल ठीक। बहुत ज़्यादा ईद मुबारक आपको। मुबारक आपको भी, ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब से मेरे ख्याल गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, एक तो आपका शोबा वेटरनरी मेडिसिन का, वेटरनरी साइंसेज का, ये बताइए कि ये जो हमारी ईद है ना, ये तो हम बाद में पूछेंगे कि आप क्या करते हैं, लेकिन पहले एक आपके थ्रू कि क्योंकि इस ईद पे ना क्योंकि गोश्त वाफिर मौजूद होता है तो हमारे अंदर वो टेंडेंसी बढ़ जाती है गोश्त खाने की आम दिनों से। अच्छा, और फिर एकदम ताज़ा ताज़ा कि इधर ज़िबा हुआ उधर पकने के लिए रख दिया, तो थोड़ा सा हमें इस हवाले से बताइए कि इस गोश्त को हम डील कैसे करें, कितना एक सब्र करें, कैसे पकाएं, कितना एक खाया करें। इसमें शकीर साहब बहुत मेहरबानी। इसमें ये है कि क्योंकि ये ईद एक ऐसा त्यौहार है जो खुशी का, और खुशी में अगर हम देखें तो लोगों का दो ही मरकज़ होते हैं कि भाई कहाँ जा रहे हैं, खाने जा रहे हैं, और कहाँ से आ रहे हैं, खा के आ रहे हैं। तो इसमें सबसे बड़ी एहतियात की बात है कि ऐसे मौके पे आप खाने में एतदाल रखें। और दूसरा ये है कि क्योंकि मेटाबॉलिक एनर्जी इसमें प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा मकदार में होते हैं। आमतौर पर जो एनिमल हैं वो यंग ज़िबा हो रहे होते हैं, और उनमें जो मेटाबॉलिक एनर्जी ज़्यादा होने की वजह से तो आपने देखा होगा कि काफ़ी सारे लोग इनका गोश्त जो बेदरेग इस्तेमाल कर होते बीमार हो जाते हैं। तो इसलिए अगर आप एहतियात करें और एतदाल के साथ खाएं तो कोई मसला भी नहीं होगा। अदरवाइज़ खाने के फ़ौरन बाद दूसरे दिन हस्पतालें भरी पड़ी होती हैं और लोग मुख्तलिफ़ किस्म के अमराज, पेट के अमराज में और काफ़ी सारे अमराज का शिकार हो जाते हैं। तो मेरा ये मैसेज होगा कि आप एतदाल के साथ, चाहे वो ख़वातीन हैं, मर्द हज़रात हैं, बच्चे हैं, उनको एतदाल के साथ खाएं। दूसरी ये है, इसमें एक होता है क्योरिंग प्रोसेस, ठीक है, कि आप इसका ताज़ा इस्तेमाल करें गोश्त, और वो भी तकरीबन कोई 1.5-2 घंटे के बाद। ठीक है, उसमें उनकी जो लैक्टिक एसिड है गोश्त के अंदर वो कम हो जाता है। और फिर उसके बाद आप इसको अगर फ्रीज़र में भी रखें तो 3-4 दिन से ज़्यादा ना रखें, क्योंकि उसके बाद जो गोश्त का टेक्सचर है उनके अंदर केमिकल्स हैं वो चेंज होना शुरू हो जाते हैं, वो आपकी सेहत के लिए। अच्छा डॉक्टर साहब, लोग सब्र कैसे करें 1.5-2 घंटे? जैसे ही बनता है ना, सबसे पहले तो कलेजी अंदर जा रही होती है कि इसको तल दिया जाए, इसको भून दिया जाए, तो लोग सब्र कैसे करें? अच्छा, इसमें जो एक सुन्नत तरीका भी है कि आप पहले जो 1-2 घंटे हैं वो, क्योंकि जो मीठी ईद होती है या ईद उल फितर होती है उसमें ये है कि आप कुछ खा के जाएं, मीठा खा के जाएं। इसमें ये होती है कि जो आप ईद उल फितर नमाज, ईद उल ज़ुहा नमाज के बाद जब कसाई फारिग हो जाता है तो आपने सुबह का नाश्ता अपने उस जानवर के जो ज़िबिया का है उससे करना होता है। तो उसके लिए ये है कि आमतौर पर लोग कलेजी इस्तेमाल कर रहे होते हैं, उनमें गुर्दे इस्तेमाल कर रहे होते हैं, या कुछ लोग फेफड़े और दूसरी चीज़ें भी इस्तेमाल, उनमें इतना मेटाबॉलिक एनर्जी नहीं है एज़ कम्पेयर टू कोई जो दूसरा गोश्त है। तो इसलिए अगर वहाँ से आप स्टार्ट करें, स्टार्टर वहाँ से स्टार्ट करें, तो दूसरे टाइम तक वैसे 2 घंटे हो ही जाते हैं, तो ये इजीली एक अच्छा बन जाएगा। और अच्छा, मौसम की सख्ती भी डॉक्टर साहब?
ضرور گوشت دیکھیں کے حوالے سے، کھانے کے حوالے سے اثر انداز ہوتی ہے؟ کیونکہ اس میں کیلوریز زیادہ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ دیکھیں کہ موسم بھی گرم ہے، کیلوریز بھی ہیں، تو وہ اس سے بیمار ہونے کا خطرہ ہے، خصوصاً بعض لوگ یرکان کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ان کا بھی آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ پھر جو چھوٹے بچے ہیں وہ عام طور پر جانوروں کے ساتھ زیادہ انٹریکشن کر رہے ہوتے ہیں، ان میں چچڑ لگے ہوتے ہیں، ان کا بھی آپ لوگوں نے خیال کرنا ہے، بڑوں نے بھی چھوٹوں نے بھی، کیونکہ اس سے کانگو فیور جو ہے وہ ایک وائرس کی بیماری ہے اور کافی لاعلاج قسم کا مرض ہے، تو اس سے بھی بچنے کی ضرور کوشش کرنی چاہیے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہمیں عام طور پر اگر احتیاط کریں تو وہ بہتر ہے۔ اور پھر کافی سارے لوگ اس میں ہاضمے کے لیے کولڈ ڈرنک استعمال کر رہے ہیں اور چیزیں، ان کی بجائے پانی کا استعمال کیا جائے، سادہ پانی کا استعمال کیا جائے، وہ زیادہ بہتر ہے۔ ویری امپورٹنٹ، جی بالکل۔ اچھا، رضی صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ بالکل۔ رضی صاحب ہمارے نا بڑی ہمہ جہت شخصیت ہے اور ملتان کی ایک بڑی خوبصورت شناخت بھی ہے۔ بالکل۔ رقیہ آپ کچھ پوچھیں گے؟ جی رضی صاحب، آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ نے شعر و شاعری کا آغاز کب شروع کیا تھا، کیسے یہ شوق پیدا ہوا آپ کو؟ شاعری کا آغاز میرا 8th کلاس میں تھا، میں 78 میں۔ ایسی کیا واردات ہو گئی تھی دل پہ؟ ضروری نہیں ہوتی واردات، لازمی نہیں ہے؟ لازمی نہیں ہے اس میں، لیکن یہ سارا کچھ جو ہے یہ شاعری کا حصہ ہوتا ہے۔ بہت ساری چیزیں ہم شعر میں کہہ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ شاعر جو ہے وہ اس کی امیجنیشن بہت مضبوط ہوتی ہے، وہ بہت سے ایسے جہانوں کی سیر کر رہا ہوتا ہے، بہت سے ایسے تخیل میں اس کی چیزیں ہوتی ہیں جو عام آدمی جہاں تک نہیں سوچ رہا ہوتا۔ تو شاعری میں ایک تو وہاں سے شروع وہ زمانہ تھا، بچوں کے لیے لکھنا شروع کیا تھا سب سے پہلے 78 میں، میں نے بچوں کے لیے لکھنا شروع کیا تھا، اور بچوں کے صفحے میں نے میرا ایک آرٹیکل شائع ہوا تھا امروز ملتان میں، اور پھر اس کے بعد پھر غزل کی طرف آئے، نظم کی طرف آئے، بلکہ وہ 8ویں جماعت میں جب میں گیا لے کر تو اقبال ساغر صدیقی صاحب ریزیڈنٹ ایڈیٹر تھے اور مرزا ابن حنیف صاحب ہوتے تھے، بڑے نام تھے ملتان کے، یہ امروز میں تھے، نوشابہ نرگس تھیں۔ تو جب میں گیا تو ساغر صاحب نے دیکھا کہ یہ، اچھا وہ مجھے جانتے بھی تھے، کہ کہنے لگے کہ تم بیٹا، تم پہلے میں ایڈیٹر کی ڈاک کے لیے چیزیں لے کے جایا کرتا تھا، ٹھیک ہے، کوئی محلے کے کوئی لوگوں نے کہنا، وہ ایک اصطلاح ہوتی تھی کہ اخبار میں پیس لگوا دیں، ٹھیک ہے، تو وہ بچوں کے مسائل، وہ اس زمانے میں ایڈیٹر کی ڈاک سے مسائل حل ہو جاتے تھے، بڑی طاقت تھی اخبار کی، جی، سو مجھے جانتے تھے۔ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ تو بھیا پہلے آپ پڑھیں، ٹھیک ہے، 8ویں کلاس، کون سی کلاس میں؟ کہا 8ویں کلاس میں، نہیں پہلے تو آپ پڑھیں۔ پھر انہوں نے ہماری چیزیں جو ہے نا وہ روکنا شروع کر دیں، ٹھیک ہو، کئی دن شائع نہیں کرتے تھے، سو اس طرح یہ ایک سلسلہ شروع ہوا تھا، اور اس کے بعد پھر شاعری پھر کتابوں کا عمل، پھر میں کالج میں چلا گیا، کالج میں جب میں گیا اسکول سے تو وہاں ایک پھر اور ماحول مل گیا، وہاں پھر ہمیں پڑھانے والے بہت سارے شاعر ادیب تھے، انور جمال صاحب تھے، جابر علی سید صاحب تھے، عامر فہیم صاحب تھے، یہ بہت سارے نام، ڈاکٹر امین صاحب تھے، یہ بہت سارے نام بڑے تھے۔ سول لائنز کالج ایک مرکز تھا، جی، اور وہاں بہت سارے لوگ وہاں سے پڑھ کر لٹریچر میں ایک بڑا نام بنا ان کا۔ سلیم ناز اسی میں وہی پڑھے، شاکر میرے ساتھ ہوتے تھے، شاکر حسین شاکر، وہ بھی ہم سب سول لائنز میں تھے۔ سو سول لائنز میں پھر آ کر پھر ہمیں وہاں پھر طرحی مشاعروں کا سلسلہ شروع ہوا، ٹھیک ہے، سو ہم نے وہ ایک پریکٹس شروع کی۔ پھر ہمارے اساتذہ تھے کچھ، ملتان میں بہت سارے بیٹھکیں تھیں، یہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ اب بیٹھک تھی حزی صدیقی صاحب کی بیٹھک تھی، ایاز صدیقی صاحب کی بیٹھک تھی، مقصود زاہدی صاحب کا کلینک تھا، سو یہ وہ جگہیں تھیں۔ اسلم یوسفی صاحب تھے، یہ وہ شاعر تھے، ادیب تھے کہ جن کے پاس ہم جاتے تھے اپنی کوئی چیز دکھانے کے لیے۔ اچھا پھر وہ اس میں دیکھا کہ یہ نیا لڑکا سا ہے یہ تو، اور ان سے ملاقات کا بھی بہانہ سوچنا کہ یار ملنا کیسے ہے، گزرتے ہوئے دیکھتا تھا مقصود زاہدی صاحب بیٹھے ہیں تو میں کہتا تھا یار ان کو ملنا کیسے ہے، کیونکہ انہیں امروز میں وہ چھپتے تھے، میں دیکھتا تھا ان کو۔ پھر بہانے سے ایک آٹوگراف بک خریدی، ٹھیک ہے، کہ آٹوگراف لینے جاؤں گا، سو وہ میرے آٹوگراف بک میں نا پہلا آٹوگراف میں نے مقصود زاہدی صاحب کا لیا،
دوسرا کیف انصاری صاحب کا، کیف صاحب بھی ان دنوں ملتان میں ہوتے تھے. ٹھیک ہے. سو پھر وہ زمانہ تھا، اور اسی آٹوگراف بک کے ذریعے میں احمد فراز کو ملنے گیا 1980 میں. اچھا. جب میں نے میٹرک کیا تو میں 1980 میں احمد فراز صاحب کو ملنے گیا. وہ اسلام آباد نیشنل سینٹر میں ہوتے تھے. میں گیا، میری پھپھو تھی وہاں، تو ہم وہاں گئے جیسے چھٹیوں کے بعد جاتے ہیں. تو وہاں گئے تو میں نے وہاں سے بس پکڑی مری روڈ سے، اور میں آپ پارا چلا گیا. مجھے معلوم تھا کہ فراز صاحب یہاں ہوتے ہیں. سو فراز صاحب نے مجھے دیکھا. فراز صاحب جیسے لفٹ نہیں کراتے، بیٹھے تھے بہت سارے. تو انہوں نے جب مجھے دیکھا کہ بھئی یہ لڑکا سا آیا ہے کوئی، تو میں نے انہیں آٹوگراف بک آگے کی. سو وہ مداحوں میں بیٹھے ہوئے تھے، نیشنل سینٹر میں تھے. تو انہوں نے آٹوگراف دیا کہ یہاں پیہم قبیلے قتل ہوں گے، واہ. یہاں شوق عزاداری بہت ہے. واہ واہ واہ. اب یہ شعر مجھے اس زمانے میں سمجھ نہیں آیا تھا. بڑا بانی خیز. وہ شاعر کا وین جو میں بات کر رہا تھا کہ فراز صاحب نے جب یہ شعر لکھ کے دیا مجھے، اب مجھے اس کا مطلب بھی سمجھ نہیں آیا تھا صحیح طرح. ظاہر ہے میں ابھی میٹرک کا سٹوڈنٹ تھا. وہ لے کر میں آٹوگراف جب نکلنے لگا نا، تو فراز صاحب نے کہا آپ کہاں سے آئے؟ میں کہا میں ملتان سے آیا ہوں. تو انہوں نے کہا کس لیے آئے تھے؟ میں نے کہا آپ کا آٹوگراف لینے آیا تھا. ٹھیک ہے. تو پھر انہوں نے وہاں ایک افسانہ نگار تھی رخسانہ سولت، ٹھیک ہے، وہ بیٹھی تھیں. تو فراز صاحب نے کہا ان کا آٹوگراف بھی لے لیں، جیسے کوئی ساتھ بیٹھا ہوتا ہے. تو فراز صاحب ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ ان کا مزاج تو ایسا خوبصورت لوگوں کے بارے میں تھا نا. تو جب انہوں نے کہا کہ ان کا بھی لے لیں، یہ بہت اچھی افسانہ نگار ہیں، میں نے کہا جی میں انہیں نہیں جانتا، میں تو صرف آپ کا آٹوگراف. یہ کہہ کے میں نے وہاں سے نا دوڑ لگا دی، باہر نکلا. اور میں دیکھ رہا تھا پیچھے نا کہہ کے لگ رہے تھے کہ یار یہ. بعد میں فراز صاحب سے ملاقاتیں ہوئی، پھر انہیں یہ واقعہ بھی یاد تھا، یہ ساری چیزیں. سو یہ زندگی کا آغاز تھا سفر کا. سر شاعری سے آپ کی بیگم یا گھر والے چڑتے تو نہیں ہیں؟ نہیں دیکھیں، گھر والے دیکھیں، ہم نے شاعری میں، لٹریچر میں، جرنلزم، بنیادی طور پر تو میرا پھر جرنلزم کے ساتھ ایک تعلق بنا نا. ایک صحافی کے طور پر مجھے ڈیوٹیاں دینی پڑیں، نائٹ ڈیوٹیاں دینی پڑیں. تو اس میں اس زمانے میں ایک ہم جب ساری رات ڈیوٹی دیتے تھے اور صبح فجر کے وقت اس کے بعد آوارہ گردی کرنی، کہیں بیٹھ جانا، اسٹیشن پر بیٹھ جانا، پھر صبح گھر آنا، پھر سو جانا، پھر سارا دن سوئے رکھنا. تو جرنلسٹ ہو اور ساتھ شاعر ہو، دونوں چیزیں ہو گئی. تو وہ ہمارے فیملی کے لوگ پھر عادی ہو جاتے ہیں ان چیزوں کے. انہیں یہ ہوتا ہے کہ وہ ہوتا ہی ہے نا کہ ہمارے یہاں نا روایتی گھرانوں میں دو چیزوں پر عام طور پر اعتراض ہوا کرتا تھا نا. ایک تو فنون لطیفہ خاص طور پہ یہ ہے کہ آرٹ کی طرف، پینٹنگ، اچھا گلوکاری، رقص، اور اسی طرح شاعری میں بھی. پہلے ماں باپ کو، یعنی جب بندہ ان میرڈ ہوتا ہے تو ماں باپ کو اعتراض ہوتا ہے کہ بھئی کس چکر میں شاعری کر رہا ہے. اس کے بعد بیگم کو ہو سکتا ہے کہ ابھی تک کیوں کر رہا ہے. تو کبھی اس طرح کی صورتحال سے نہیں، ایسی صورتحال نہیں ہے. اور اس میں ایک اور چیز بھی ہوتی ہے. اچھا پھر یہ ہوتا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کہ شاعری کے فیزز بھی بدل رہے ہوتے ہیں. ہم نے جو اس زمانے میں شاعری کی، اچھا وہ محبت کی شاعری تھی، وہ بالکل ایک ینگ لڑکے کی شاعری تھی. اچھا اس کے بعد پھر اگلا فیز آتا ہے، پھر ہم سماج کی طرف دیکھتے ہیں، پھر ہم مزاحمت کی شاعری کی طرف آتے ہیں. پھر جب جمہوریت قتل ہوتی ہے، جب پھانسیاں دی جاتی ہیں، جب کوڑے لگتے ہیں، پھر وہ فیز آتا ہے ہمارا شاعری کا. اس میں پھر ہم مزاحمت کی طرف آ رہے ہوتے ہیں. اچھا یہ دونوں رنگ آتے ہیں شاعری میں. پھر اس سے آگے چلتے ہیں. اچھا پھر ہم کچھ تجربات کرنے لگ جاتے ہیں کہ یار ہم نے، اچھا پھر شروع میں ہم لفظوں کے ساتھ کچھ تو ہوتا ہے نا کہ پہلے میں یہ کہتا ہوں کہ ابتدا میں ہم نے جذبوں کی شاعری کی. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک، جذبوں کی شاعری تھی. ہاں جی. اور جن میں میری نظمیں بھی ہیں، ستارے میں بہت سی نظمیں میری مشہور ہیں. اور اس میں امجد اسلام امجد صاحب کے ساتھ، امجد صاحب کا بھی آٹوگراف لیا. پھر ان کے ساتھ وقت گزرا، ہمارا بہت قریبی وقت گزرا. لیکن اس کے بعد پھر اگلا جب مرحلہ آتا ہے نا، پھر میں یہ کہتا ہوں کہ اب ہم نا ہمیں لفظوں کا استعمال آ گیا کہ جذبے چلے گئے. پھر ہم لفظوں کے ذریعے، جسے کہتے ہیں نا کہ لفظوں کے ذریعے ہم اپنا ہنر آ جاتا ہے، وہ بنت کاری، پھر ہمارے پاس ہنر آ جاتا ہے. پھر ہم مثال کے طور پر دیکھ
اب اس میں دیکھ کا استعمال دیکھیں اور ہر مرتبہ اس کا نیا دیکھ تو دیکھ مت میری جانب، واہ دیکھ تو دیکھ مت میری جانب، دیکھ میں تجھ کو بھی رلا دوں گا. واہ اور پھر اسی طرح ایک اور ہے کہ دیکھیے دیکھا ہے کتنے غور سے اس نے ہمیں، دیکھیے دیکھا ہے کتنے غور، دیکھ لینا اب ہمیں بھی دیکھنا آ جائے گا. تو یہ اس طرح کی پھر ہم جب ہنر آپ مضبوط ہوتے ہیں، آپ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ کی مشق زیادہ ہوتی ہے، تو لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ عجلت کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. آج کے لوگوں کو عجلت بہت ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے آج ہم نے شعر شروع کیا ہے، بلکہ شاعری تو بعد میں شروع کرتے ہیں، شعری مجموعہ پہلے چھپواتے ہیں. یہ بھی ہوتا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحبہ کی طرف بھی چلتے ہیں رضی بھائی. ڈاکٹر صاحبہ عید کے حوالے سے چل رہا ہے سلسلہ گفتگو کا، لیکن گفتگو مڑ گئی شاعری کی طرف. تو آپ بھی سرائکی دانشور ہیں، لیکن آپ کے وہ سرائکی دانشور ہونے سے پہلے نا، کیونکہ عید الاضحیٰ کا موقع ہے، تو یہ پوچھتے ہیں کہ دانشور کو پکانا کیا بہت اچھا آتا ہے عید الاضحیٰ پہ، اور کیا چیز ایسی ہوتی ہے کہ قربانی کا گوشت کچن میں پہنچے اور آپ سے فرمائش شروع ہو جائے کہ یہ بنائیں؟ اچھا یہ تو بات ہو گئی نا اپنے منہ میاں مٹھو، یہ تو آپ کھائیں گے تو بتائیں گے کہ پکاتی ہی کیسا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. یہ بھی اور وہ کہتے ہیں نا کہ دو چیزوں سے تو عورت کو جو ہے نا وہ مبرہ کیا ہی نہیں جا سکتا، ایک تو کھانے پکانے سے، ٹھیک ہے، اور دوسرا گھر کے کام کاج سے. چاہے آپ کے پاس جتنے بھی نوکر ہوں، جتنے کام کرنے والے ہوں، تو لیکن آپ نے ان کو گائیڈ کرنا ہے. تو کھانا پکانا تو ہے وہ تو عورت کا سلیقہ ہے، اور جو کہ ہماری گھٹی میں شامل ہے. تو بالکل ایسے ہے کھانا پکانا. اب یہ گھر والے بتا سکتے ہیں کہ میں کیسے بناتی ہوں، لیکن اپنی طرف سے پوری کوشش ہوتی ہے کہ نئی نئی ڈشز کو بنایا جائے. جیسے آج کل آپ کو پتہ ہے کہ بچے جو ہیں وہ زیادہ تر فاسٹ فوڈ کی طرف ہوتے ہیں، تو میری یہ کوشش بھی ہوتی ہے کہ جو گھر میں بنا دیا جائے، مطلب چاہے وہ پیزا ہے، چاہے وہ لزانیہ ہے، اس طرح کی جو بھی چیزیں ہیں وہ گھر میں اگر بنا کے دی جائیں. تو وہ آپ نے کس ایج میں جو ہے کھانا پکانا شروع کیا تھا؟ میں نے شادی کے بعد. اچھا شادی سے پہلے نہیں، اس وقت صرف پڑھائی تھی اور ناز نخرے تھے. اچھا وہ لگتا یہ ہے کہ رضی بھائی وہ شاید یوسفی صاحب کا ہے کہ جو مرد کے دل تک پہنچنے کا راستہ جو ہے نا اس کے میدے کے ذریعے ہے. تو شاید یہ انہوں نے شادی کے بعد اس لیے پکانا شروع کیا. نہیں مجبوری تھی. اچھا وہ مجبوری بھی ہوتی ہے ظاہر ہے. پھر آپ اور میرا بیٹا جو ہے نا وہ بہت شوقین ہے. وہ جب بھی میں دیکھ رہی ہوں تو کہتے ہیں مما یہ جو یہ بنا رہی ہیں آنٹی تو آپ نے ایسے کا ایسے مجھے بنا کے دینا ہے. تو وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک موٹیویشن ہے. تو میرا بیٹا جو ہے وہ میرے لیے موٹیویشن ہے. ایک اور بھی چیز ہوتی ہے کہ شاعری جو کر رہے ہوتے ہیں، اب دیکھیں نا میں نے ابھی امیجینیشن کی بات کی، اب کھانا تو امیجینیشن میں نہیں بنایا جا سکتا. اس کے لیے تو ریئلٹی ہے کہ آپ نے جانا ہے کوکنگ کرنی. دوسری بات یہ ہے کہ شاعر جو ہوتا ہے نا، میں اپنی مثال دوں گا، وہ گھر کے کاموں سے نا بے نیاز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. وہ گھر کے کاموں سے بے نیاز ہوتا ہے. اتفاق کریں گے آپ؟ اور اب آپ جواب دیں، کیونکہ گھر کے کاموں سے ہم اس لیے بے نیاز ہوتے ہیں کہ ہم بہت سے شاید میں یہ کہتا ہوتا ہوں کہ ہم شاید ان کاموں کے لیے نہیں بنے. ہر کام جو ہے جی ہمارا یہ ہے کہ ہر کسی کے ذمہ ڈیوٹیاں ہیں. سو میری ڈیوٹی یہ ہے کہ میں شاعری کروں، جرنلزم کروں، لکھوں، پڑھوں، اور لوگوں کو اپنے شاعری کے ذریعے اپنا ایک میسیج دوں لوگوں تک. جی اب آپ اس پر دیکھیے کہ آپ کا کیا موقف ہے. اچھا ایسا ہے کہ یہ بات تھوڑی سی طویل ہے. ہم جس سوسائٹی کا حصہ ہیں وہ پیٹریارکل سوسائٹی ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں جو ہمارے کریکٹرز ہیں ان کی جو ہے وہ تقسیم کر دی گئی ہے. بالکل ہے کہ مرد جو ہے وہ اس کام کے لیے بنا ہے، عورت اس کام کے لیے. میں چونکہ آج کے اس دور کی عورت ہوں تو میں وہ کام بھی کر رہی ہوں جو ایک مرد کرتا ہے. مطلب میں پروفیشنلی پروفیسر ہوں، روزی کا جو ذریعہ ہے وہ بھی میرے طفیل سے. لیکن میں اپنی جو میری ڈیوٹیز ہیں کہ جسے کہا جاتا ہے کہ وومن از مینٹ فار دس، تو وہ کام کاج بھی میرے ساتھ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز جو ہے نا رضی بھائی، بلکہ سارے مہمان اس پہ اختلاف بھی کر سکتے ہیں، اتفاق بھی، کہ ایک یہ بغیر کسی جینڈر ڈسکرمنیشن کے بات ہے کہ روٹین میں کھانا پکانا، سینہ پرونا خواتین سے وابستہ ہے. لیکن اگر ویسے دیکھیں جنرلی
تو دنیا کے سارے ہوٹلز میں بہترین شیف مرد ہے, بہترین ڈریس ڈیزائنر ٹیلر سارے مرد ہیں. یہ ایک عجیب سی صورتحال ہے یہاں. یہ بات آپ کی درست ہے, یہ بات ڈسکس بھی ہوتی ہے, لیکن جو انہوں نے ابھی ایک بات کی نا, میں اس سے یہ ایگری کرتا ہوں کہ ہم جس مردانہ معاشرے میں رہتے ہیں, جس سماج میں رہتے ہیں, اس سماج میں کسی خاتون کا, پہلے تو میں نے بتایا شروع میں بات کی, آپ نے بھی اس کی بات کی تھی کہ شاعری کرنا کو اچھا نہیں سمجھا جاتا. تو جب ہم نے شاعری شروع کی تھی اسکول کے زمانے میں, تو ہم بھی پریکٹیکل کی کاپیوں کے اندر رکھ کے شعر لکھا کرتے تھے, اور شاعری کی کتابیں اور دیوان غالب پڑھا کرتے تھے بڑی کاپی کے اندر رکھ کے, تو کسی کو پتہ نہ چلے کہ ہم شاعری پڑھ رہے ہیں. تو خاتون کے لیے زیادہ مشکل ہے یہ کہنا کہ وہ مشاعروں میں جائے. وہ مشاعروں میں نہیں جا سکتی اس طرح جس طرح ہم جاتے ہیں. اچھا, پھر اس وین کی ضرورت پڑتی ہے جو ہمیں آوارگی میں نصیب ہوتا ہے. عورت وہ آوارگی نہیں کر سکتی. یعنی ہم جس طرح تنہا رات کو بیٹھے ہیں, رات کو 2 بجے تک 12 بجے تک ہم دوستوں میں بیٹھے ہیں, وہاں رنگ رنگ کے لوگ آ رہے ہیں, ہمیں بہت سارے لوگوں کی نفسیات پتہ چل رہی ہے. عورت وہ سارا کچھ نہیں کر سکتی, وہ ایکسپوجر نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود عورت کے پاس ایک اپنے نسائی جذبات ہوتے ہیں, جو ہم نے دیکھے کہ انہوں نے اپنا نام بنایا. بہت ساری خواتین ہیں ہماری خطے کی جنہوں نے اپنا شاعری میں سرائکی ہو, اردو ہو, پنجابی ہو, ہر ایک میں انہوں نے اپنا نام بنایا. اچھا, ایسے کہ ہمارا جو بہت سارا لٹریچر جو تھا وہ, اگر میں اسکالرلی بات کروں تو ایک ایلن شارٹر ہیں, وہ کہتی ہیں کہ بہت سارا ہمارا جو لٹریچر ہے وہ دیٹ از میل اورینٹڈ, فیمیل اورینٹڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اگر ہم تاریخ میں اگر اپنی شاعری کو بھی جا کر دیکھیں, اپنا افسانہ دیکھیں, اپنا ناول دیکھیں, تو دیٹ از فرام دا پرسپیکٹو آف دا میل, مطلب ہاؤ یو پرسیو دا ویمن. اس میں عورت کی جو ہے, عورت کیا سوچتی ہے, عورت کیا سوچتی ہے, عورت کے کیا رنگ ہے. جیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاعری کے لیے جو ہے وہ ایک اور ہی قسم کا انوائرمنٹ چاہیے, تو عورت بھی اس طرح کی ایک اچھی شاعرہ ہو سکتی ہے. لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ جس سوسائٹی میں ہم رہ رہے ہیں وہاں پر ہمیں اس کی اجازت ایک تو نہیں ملتی. ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ کہ ہم اپنی جو جذبات کی جو ایک ڈپکشن ہے وہ اتنی آزادانہ طریقے سے نہیں کر سکتے. چھپا کے بات کرنی and the people just call us the rebellion one, or we just become some connected to some a very specific women. ٹھیک ہے, اور پھر ہمیں کسی ایک اور نظر سے دیکھا جاتا ہے. تو میں نے آپ کو کہا ہے کہ ہمارے لیے جو الفاظوں کا انتخاب بھی کیا گیا ہے تو اس کے لیے حیادار, ٹھیک ہے نا, شرم والی, سلیقہ مند. ٹھیک ہے, تو یہ وہ انتخابات ہیں جو ہمارا ناصف لٹریچر, مستورات, جی, جو عورت کے لیے جو ہیں وہ بنے گئے. تو اسی ہیرارکی کو ہی بیسیکلی تو ہم نے توڑنا ہے. جی بالکل. اچھا سلیم ناصر صاحب, ہم نے سنا ہے کہ آپ بھی گلوکاری میں کافی دلچسپی رکھتے ہیں. یہ شوق آپ کو کب پیدا ہوا, اور پلیز آپ اپنی گفتگو کا آغاز گلوکاری سے کریں. دیکھیں, ایک تو بہت شکریہ. جی دیکھیں, گلوکاری جو ہے نا وہ میرا حوالہ نہیں ہے. میرا جو حوالہ ہے وہ میرا بزنس ہے. میرا جو حوالہ ہے وہ ایک ایز اے فلنتھراپسٹ, میں روٹری انٹرنیشنل کا ساؤتھ زون کا زونل کوآرڈینیٹر ہوں. سلیم صاحب, ویسے میں نے انٹروڈکشن میں نا آپ کا یہ حوالہ بالکل بعد میں دیا تھا کہ آپ یہ بھی کرتے ہیں. اچھا, لیکن میں نے وہ دیا وہی تھا جی, بزنس مین ہے اور کوآرڈینیٹر بھی ہے. جی بالکل, کیونکہ عید کا موقع ہے نا, تو اس لیے وہ, ویسے ہمارے پاس آج میوزک موجود نہیں ہے, تو وہ جب وہ پتہ چلا کہ آپ ایک شوقیہ یہ گلوکاری کرتے ہیں, تو ہم نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا ہے رقیہ نے کہ ہم گفتگو کا آغاز ہی کسی خوبصورت سے آپ کی جو ہے نا گلوکاری کے کسی پیس سے کریں. بات تو بنتی ہے کیونکہ یہ عید کا موقع ہے, بجائے اس کے کہ ہم اس کو خشک موضوعات کی طرف لے جائیں, تو یہ آپ کی خواہش ہے تو میں اس کو بالکل پورا کرتا ہوں. ایک عید کے موقع کے حوالے سے, ہو عاشقاں تو سونا مکھڑا لکان لئی, سجنا نے بوئے اگے چکتان لئی. او عاشقاں تو سونا مکھڑا لکان لئی, سجنا نے بوئے اگے چکتان لئی. چکتان لئی, او چکتان لئی, سجنا نے بوئے اگے چکتان لئی.
ए नहीं ओ सजना उसूल प्यार दे, तकना जे नहीं ओ सानू गोली मार दे, गोली मार दे। ए नहीं ओ सजना उसूल प्यार दे, तकना जे नहीं ओ सानू गोली मार दे, गोली मार दे। असी दूर बैठे अखियां मिलान लई, सजना ने बूए अगे चिकतान लई। साडे कोलों मुखड़ा लुकाण वाले ओ, ये भी दस दे ओ शर्माण वाले ओ, शर्माण वाले ओ। बहुत अच्छी। साडे कोलों मुखड़ा लुकाण वाले ओ, ये भी दस दे ओ शर्माण वाले ओ, शर्माण वाले ओ। पाया सी प्यार लुक छुप जान लई, सजना ने बूए अगे चिकतान लई, सजना ने बूए अगे चिकतान लई। क्या बात। वाह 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 वाह, बहुत खूबसूरत। थैंक यू सर, थैंक नासिर साहब आपसे क्या सवाल करें कि आपने बिजनेस क्यों शुरू किया या गुलकारी क्यों शुरू की? असल में गुलकारी जो है ना, ये तो बहुत बाद में पता लगा कि भी मैं गा भी सकता हूँ। तो ये जो शौक होता है ना, ये बस जिस तरह रजीउद्दीन रजी साहब ने कहा कि 8वीं जमात में थे, अब 8वीं जमात का बच्चा और उसको लत लग जाए अगर शायरी की, इसका मतलब है कि ये इनबिल्ट होता है। ये मुझे बहुत बाद में पता चला, जब रोटरी की मीटिंग्स वगैरह हुई हैं, तो उसमें जो है ना मुझे पता चला कि आई कैन सिंग। तो हमारा जो हल्का अहबाब है, ख़ास तौर पे हमारा एक ग्रुप है आर के डेरा के नाम से, तो वहाँ पर हम दोस्त कभी जब महीने बाद इस तरह का कोई प्रोग्राम बनता रहा, तो उसमें हम थोड़ा सा अच्छा, बगैर म्यूजिक के या म्यूजिक के साथ? म्यूजिक के साथ। अच्छा, तो वैसे अभी आपने जो गीत सुनाया ना इस मौके पे, ईद के मौके पे वापसी, अगर ये भाभी साहिबा ने देख लिया, सुन लिया, तो सवालात खड़े होंगे कि ये किस रास्ते से गुजरे और जहाँ चिक भी तांडी गई और तो इसका कोई जवाब सोच के जाइएगा। असल में वो पहले तो बड़ा मुखालिफ थी, उसने कहा सलीम साहब तुसी केड़ा काम शुरू कर लिया, ठीक। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो शायद वो एक्लेमेटाइज, शायद आपने उनके लिए भी गाना शुरू किया होगा ना। तो अच्छा, वाकई बड़ा अहम है कि घर में सुनाते होते हैं या सिर्फ दोस्तों में? बस दोस्तों में जी, ये तो ज्यादती है ना फिर। दोस्तों में। लेकिन अगर उनको सुना दें तो बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स ही आएगा। शॉर्ट ऑफ माई वाइफ, मेरे सारे बच्चे जो हैं वो मेरे साथ हैं कि पापा आपको अपना जो शौक है ना वो उसको कंटिन्यू करना चाहिए। बेगम ज़रा खिलाफ है। ठीक है। तो डॉक्टर साहब, ईद उल अज़हा कैसे मनाते हैं, कैसे गुजारते हैं? 3 दिन मिलना मिलाना, खाना पीना, तो क्या फैमिली दोस्त कैसे गुजरते हैं ये छुट्टियां जो होती हैं ईद की? जी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बिज़ी होते हैं। जैसे आपको पता है कि पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 23 करोड़ के करीब जानवर हैं। ठीक है। और इस फंक्शन पे या इस जो हमारा एक दीनी फ्रीज़ा है, लाखों की मिकदार में जहाँ पे मुसलमान हैं या पाकिस्तान में हैं, ये एनिमल ज़िबा हो रहे होते हैं। तो ये वाले दिन बड़े मसरूफ़ होते हैं। इसमें इस चीज़ का भी हमें ख्याल करना पड़ता है कि भाई मसाले जो हैं वो आप बाज़ार से लेने की बजाय अपने ख़ुद तैयार करें, और उसमें ज़्यादा मिर्च मसाला वो कम इस्तेमाल करें, अदरवाइज़ फिर आपको और जो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स हैं उनका होने का डर है। तो हम यही कोशिश कर रहे थे कि चीज़ों को हाइजीनिक लेकर चलें, और घर में जैसे तैयारी हो रही होती है तो कोशिश हम यही करते हैं कि उनको अपने होम मेड चीज़ों को हम इस्तेमाल करें। दोस्त आ रहे होते हैं, फैकल्टी मेंबर्स आ रहे होते हैं, और फिर हमारे जो हल्का अहबाब के लोग हैं वो भी इस मौके पे आ रहे होते हैं, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा हल्ले गुल्ले वाला दिन होते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो हमारी नौजवान नस्ल है, जैसे भी डॉक्टर साइमन ने भी बात की कि फास्ट फूड के शौकीन होते चले जा रहे हैं, आप इसको कैसे देखते हैं कि न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है फास्ट फूड की, शवारमा पिज़्ज़ा, दे डू नॉट बिलोंग टू दिस एरिया, हमारे यानी सकाफती और गज़ाई जो हमारी सकाफत है उसका ताल्लुक नहीं है इनसे, तो हमारी सेहत पे कैसे असरअंदाज हो रहे हैं? हमारी आम और सादा गज़ाओं से जो अब ये नौजवान नस्ल के लिए जो तरजीह इख्तियार करते जा रहे हैं, इस पे आप क्या डायरेक्शन देंगे? मैं इसकी ना जैसे आजकल IMF का ज़माना है उसके हवाले से आपसे बात करूँगा, हो सकता है बड़े अच्छे तरीके से समझ आ जाए। वो इस तरह है कि अगर जब आप बैंक में डिपॉजिट करेंगे ज़्यादा, ठीक है, और उनमें से निकालेंगे कम, मीन्स हमारा नौजवान वो अब रिमोट पे बैठ के सारा दिन TV देख रहा है, रिमोट पे सारे काम कर रहा है, मोबाइल पे काम कर रहा है सारे, तो उससे ये होगा कि अब एनर्जी जो है वो अपनी पूरी ले रहा है, शायद ज़्यादा ले रहा है, क्योंकि जो एक लेटेस्ट रिसर्च है कि उसमें अक्सर हमारे जो नौजवान हैं जब वो TV पे बैठते हैं, लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे,
तो वो खाते जाते हैं, उनको पता ही नहीं लगता, ये एक हैबिट बन जाती है। अब आप बैंक में डिपॉजिट ज़्यादा कर रहे हैं और उसके मुकाबले में उसको खर्च नहीं कर रहे, आप इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो होगा क्या कि वो आपका बजट बढ़ जाएगा, आपका एक अकाउंट बढ़ जाएगा। अकाउंट हमारा जो बॉडी का अकाउंट है वो पैसे की सूरत में नहीं बल्कि फैट की सूरत में बढ़ेगा। ठीक है। उससे ये हुआ है कि हमारी जो आप देखें कि टेंडेंसी बढ़ गई है बीमारियों की, डायबिटिक में हमारा पाकिस्तान दूसरे चौथे नंबर पे आ गया। बिल्कुल। पूरी दुनिया में 200 कंट्रीज़ हैं तो पाकिस्तान चौथे नंबर पर वो कंट्री है कि जिसमें डायबिटीज़ के हर चौथा बंदा डायबिटीज़ का शिकार है। उसके अलावा कॉर्नरी जो डिजीज़ हैं, हार्ट की डिजीज़ हैं और हार्ट के जो प्रॉब्लम्स हैं वो इंक्रीज़ कर गए हैं, कोलेस्ट्रोल बढ़ गया है। डॉक्टर साहब आपकी बात काट रहा हूँ, लेकिन हमारे बच्चे बाय बर्थ अब यानी शुगर का शिकार हो के हैं। अच्छा, उसमें भी ये है कि काफ़ी सारी ऐसे मसाइल हैं कि जिसमें अब गवर्नमेंट ने जैसे कहा है कि जी ओके आपने थैलेसीमिया के लिए फैमिलीज़ ने अपना स्क्रीनिंग करवानी है। जी। सेम हमारे जो जीन्स हैं वो कंट्रोल कर रहे हैं अपने हमारी इन डिजीज़ को। अब इसमें काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हैं, कुछ तो इसमें जेनेटिक आ गया, ठीक है। जो पेरेंट्स थे एक्सीडेंटली रिश्तेदार वहाँ से उनको जीन्स मिल गए डायबिटीज़, वो ट्रांसफर हो गए। दूसरी बात यह है कि हमारा जो ईटिंग हैबिट्स हैं वो भी इसमें कंट्रीब्यूट कर रही हैं, इन्वायरमेंट इसमें कंट्रीब्यूट कर रहा है, और फिर इसके अलावा जो हमारी अपनी जो बॉडी की एक उस साइड पे मेकअप जा रहा है वो इसमें इंक्रीज़ कर रहा है। तो ये डायबिटीज़ की अब इस वक्त 3 किस्में दरियाफ्त हो चुकी हैं। पहली तो वो है नंबर 1 डायबिटीज़ कि बच्चा पैदा हुआ उसमें इंसुलिन बानी थी जी। दूसरा ये है कि बड़ा हो गया 40 साल उस या उससे पहले, अब तो 25 साल में भी ये डायग्नोज हो रही है, इंसुलिन ने काम कम शुरू किया, उसके लबलबे ने उसके पेंक्रियाज ने काम कम शुरू किया और वो जनाब रेजिस्टेंट हो गया। अच्छा, अब तीसरी जो है ना डायबिटीज़ 3rd वैरायटी भी आ गई है जिसमें कि बॉडी का जो पेंक्रियाज है वो उस थ्रेशहोल्ड का नहीं इंसुलिन पैदा कर रहा जितनी मेरी हाइट है, मेरी बॉडी है, ज़रूरत के मुताबिक और वो लेटेस्ट रिसर्च में पता लगा है कि हमारे जो इंडो पाक के लोग हैं इनकी बॉडी टू रेशो और इनका जो पेंक्रियाज टू रेशो है, पेंक्रियाज छोटा है। अच्छा। यस, ये पूरी एक स्टडी है जहाँ पे पता लगा कि बॉडी में हमारा जो लबलबा है, पेंक्रियाज है, वो उस मिकदार का नहीं है जितना हमारी, ऐसे समझ लें गाड़ी बड़ी हो गई, इंजन उसमें छोटा आ गया। ठीक है। ये अब डिजीज़ को कंट्रीब्यूट कर रहा है। और ज़्यादातर देखें फिर हमारा, आप ये देखें कि हम 1.5 लीटर कोक, पेप्सी या जो भी फिजी ड्रिंक्स हैं उनको पीना तो हम अवलीन तरजीह समझते हैं कि जनाब अगर हमने ना पिया गोश्त हमारा हजम ही नहीं होना। अब आपने बॉडी में एक्स्ट्रा वो चीज़ें डाल दी हैं जो कि कार्बोहाइड्रेट। और अब तो हमने इसको लाजमी मलजूम क्यों कर लिया है वैसे? ये सोच है। हाँ। ये सोच है, अदरवाइज ऐसी कोई बात नहीं। इसके बगैर भी क्योंकि हमारे जिस्म में हमारे एंजाइम्स हैं, हमारे HCl है और चीज़ें वो उनको डाइजेस्ट कर रहे हैं। ये एक सिर्फ एक प्रमोशन है किसी भी इदारे की, किसी भी एक प्रोडक्ट की, तो ये इसको छोड़ना पड़ेगा। पीछे यानी कमर्शियल इंटरेस्ट। यस, कमर्शियल इंटरेस्ट है और ऐसी कोई बात नहीं। डॉक्टर साहब को रुकैया सवाल रुकैया पूछने के लिए बड़ी बेताब हो रही है। डॉक्टर साहब मैं ये पूछना चाह रही थी आपसे कि जैसे अब ईद का मौका है तो ख़वातीन जो है वो गोश्त फ्रीज़ करके रखती हैं, तो कितनी देर तक जो है गोश्त को फ्रीज़ किया जा सकता है? और दूसरा टिप्स क्या है गोश्त को फ्रीज़ करने की, क्योंकि बकरे को फ्रीज़ करने की क्या टिप्स हैं और जो गाय का गोश्त होता है उसको फ्रीज़ करने की कोई अलग अलग टिप्स हैं? सबसे बेहतरीन टिप ये है कि जनाब वो आज का गोश्त आज ही खा लें और कुछ हमसायों को बांट लें क्योंकि उसमें उन गरीबों का भी हिस्सा है। तो ये सबसे बेहतरीन टिप है क्योंकि आजकल वो ज़माना है कि जिसमें 2 एक्सट्रीम बन गए, एक बहुत गरीब और एक बहुत अमीर। अब उसमें यह है कि हो सकता है उन गरीबों तक गोश्त मिले ही ना, लेकिन जो हकदार हैं वहाँ तक उनको पहुँचाए। दूसरी बात यह कि फ़ौरन आप ज़िबा करने के फ़ौरन बाद उसको फ्रीज़र में मत रखें। ठीक है। क्योंकि उससे एक तो फ्रीज़र के अंदर जो एक मेटाबॉलिक एनर्जी जो मैंने आप थोड़ी देर पहले बताई आपको वो निकल रही होती है और वो जो वहाँ पे कोल्ड एक एनवायरनमेंट है फ्रीज़र की उसको हीट कर रही होती है। उससे ये होता है कि उसकी जो ठंडी करने वाली गैसेस हैं समटाइम्स वही लीक हो जाती हैं। ठीक है। आप उनको कुछ टाइम 2 घंटे 3 घंटे उसको हम क्योरिंग कहते हैं वो आप करें
اور ان دا مین وائل وہ جب ان کی میٹابولک انرجی ہے وہ تھوڑی سی کم ہو جائے گی, لیکٹک ایسڈ کم ہو جائے گا, پھر آپ ان کو کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب میکس پیریڈ ہے کیا گوشت اچھا کی اس میں ڈفرینٹ اسٹڈیز ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ ان کو 3 دن تک آپ استعمال کریں وہ زیادہ بہتر ہے, ٹھیک ہے, لیکن کچھ لوگ یہ بھی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ ان کو ایکسٹریم ٹھنڈا کر لیں اور وہ آپ 15-20 دن تک آپ ان کو استعمال کر سکتے, لیکن اس سے آگے نہ لے جائیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ گوشت کے اندر کوئی اپنے کیمیکل وہ ریلیز ہونا شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ آپ دیکھیں نا گوشت کی کوئی ایک پرت نہیں ہے, کئی اکٹھا ایک باڈی ہے, ایک ہارڈ ماس ہے, ٹھیک ہے, اوپر بھی ٹھنڈا ہو گیا نیچے بھی ٹھنڈا ہو گیا, جو درمیان والا ماس ہے وہاں پہ سم ٹائمز لوگ بلیڈ پوری طرح نہیں کرتے, جس کو کہتے ہیں نا ذبح کرنے کے بعد اس کا خون پوری طرح سے نہیں خارج کرتے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو خون اندر رہ جاتا ہے وہ اپنا ایک کیمیکل اس کی بریک ڈاؤن ہوتی ہے, وہ بعض دفعہ اس کو گڑبڑ پیدا کرتا ہے, خرابی پیدا کرتا ہے. سم ٹائمز ہمارے فریج یا کوئی اور انوائرمنٹ لوگوں کو, جو آج کل اس وقت میں ایسے کسائی ہیں جو موسمی کسائی ہیں, بالکل ٹھیک ہے, وہ بن گئے, ان کے پاس کوئی سرٹیفکیٹ نہیں ہے, کسی کو ٹی بی ہے, کسی کو ٹائیفائڈ ہے, کسی کو ڈائسنٹری ہے, تو اس سے یہ ہوگا کہ ان کے ہاتھ, ان کے ناخن بڑے ہیں, وہ جناب ان کے جو بیکٹیریا ہیں وہ آپ کے گوشت کو لگ رہے ہیں. اب سم ٹائمز ہم بغیر دھوئے بغیر صاف کیے ان کو رکھ رہے ہوتے ہیں, یا اتنا رش ہوتا ہے کہ یہ چیز ہو رہی ہوتی ہے, تو وہ بیکٹیریا وہاں پہ رہ جاتے ہیں, اور جب ان کے آپ کوفتے بنائیں, کھانا بنائیں, اور سم ٹائمز جو بازار میں ہم جاتے ہیں تو ہاف کوکڈ چیزیں مل رہی ہوتی ہیں, وہ ڈینجرس ہیں. اب اس میں کورائنی بیکٹیریم ہے, ایکولائی ہے, سالمونیلا ہے, یہ وہ کامن پرابلمز ہیں جو ان دنوں میں بڑھ جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اور انہی کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ آپ کا ان ہائیجینک, یا ان کی چھری کا صاف نہیں ہونا, جب وہ بڑے جو کاٹنے والے اوزار ہیں وہ ان کے صاف نہیں ہیں, جو ان کی ایک لکڑی کی بنی ہوتی ہے وہ ان کی صاف نہیں, یا سیورل اور چیزیں ہوتی ہیں. اس لیے ان چیزوں میں پریکاشنری میجرز لازمی لینی چاہیے, کیونکہ عید ہی ہماری خوشی کی ہے, ہمیں بیمار کرنے کے لیے کسی مصیبت میں پڑ جانا کوئی دانش مندی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحبہ یہ ذرا گفتگو ہیوی ہو گئی ٹیکنیکلی. نہیں, میرے دماغ میں ایک سوال ویسے آ رہا تھا, یہ جو ہم پرانے زمانے میں جو گوشت کو خشک کر کے رکھتے تھے, اس کو لاندی میں, یہ اب بھی جو ہے نا بلوچستان اور ہمارے جو نادرن ایریا ہے یہ اس کو لاندی کہتے ہیں. ہاں جی بالکل. اب لاندی میں یہ ہے, یہ کیورنگ کا پروسیس ہے. اس میں یہ ہے کہ گوشت کو وہ نمک لگا کے, کیونکہ نمک جب آپ لگاتے ہیں نا تو وہاں پہ بیکٹیریا نہیں پیدا ہوتا, بیکٹیریا مر جاتا ہے. یا بہت ہی زیادہ, جیسے اب شہد ہے بہت زیادہ میٹھا ہے, چاشنی بہت زیادہ بن گئی, اس میں بھی بیکٹیریا نہیں رہ سکتا, ٹھیک ہے, اس میں وہ ختم ہو جاتا ہے. تو اس کو نمک لگا کے وہ ہلکا چھاؤں میں خشک کرتے ہیں کئی دن, اور وہ پریزرو ہو جاتا ہے. وہ پھر وہاں پہ, کیونکہ ہر وقت سم ٹائمز گوشت اویلیبل نہیں ہوتا, وہ لاندی والا گوشت جو ہے نا استعمال کرتے ہیں لوگ, اس کو فوراً جیسے کوئی مہمان آیا تو وہ استعمال کرتے ہیں. سر وہ کتنا عرصہ تک رکھ سکتے ہیں؟ وہ تقریباً 6 مہینے تک لوگ استعمال کر سکتے ہیں. اچھا, یس. تو یہ وہ چیزیں, اب یہی سیم آپ کو بتاؤں کہ جیسے اپنا نارویجن کنٹریز ہیں, وہاں پہ لوگوں کا ایک خاص موسم ہے جب وہ مچھلیوں کو ہنٹنگ کرتے ہیں, بے شک شارک بھی کیوں نہیں, یا اور ہیں, ان کا گوشت وہ لٹکا دیتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اس کی وہ غذائیت رہے گی کیا؟ نیوٹریشنل ویلیو رہتی ہے 6 مہینے, سم تھنگ ایلس ہے. یہ کیورنگ جو ہے وہ اس کا یہ پروسیس ہے کہ وہ خراب نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, چیز وہ ویسی کی ویسی رہے گی. ٹھیک ہے, تو یہ وہ چیز ہے کہ اس میں جو نیوٹریشنل ویلیو ہے وہ اس میں وٹامنز ہیں جو بھی وہ ختم نہیں ہوں گے, وہ ویسے کے ویسے رہ جائیں گے. ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے کہ ان کو آپ جلدی خراب ہونے کی بجائے اس کو آپ کچھ لمبے عرصے تک استعمال کر سکتے ہیں, وہ آپ کا استعمال ریڈی ٹو یوز ہوگا. ڈاکٹر صاحبہ سرائکی بڑی خوبصورت زبان ہے, بالکل سوز والی زبان ہے, بڑا اس میں ایک چاشنی ہے, مٹھاس ہے, بالکل ایسے. تو پتہ چلا کہ آپ بڑا اچھا گنگنا لیتی ہیں, کوئی سرائکی ڈوڑے اور کوئی چلے, بلکہ سرائکی میں ہی میں آپ سے اگر یہ فرمائش کروں کہ ساکو آج دی مناسبت نال کشا سنا دیو. ضرور سنے سو, کیونکہ گوشت بہت کھا گئے سے ہن کچھ میٹھا ہونا چاہیے, وہاں میں زبان دے تفیلو تھی وے. اچھا وہ تو پہلے میں ایک چھوٹا جہا اپنا کلام تھوڑے سا اگر آپ کی اجازت جی ہو. جی ضرور. یہ میری اپنی شاعری ہے. عشق خدا دی وستی سائیاں, عشق
खुदा दी वस्ती साईं, सरों नंगे पैरों राणे, गोलण अपनी हस्ती साईं। वाह इश्क खुदा दी वस्ती साईं, वाह। इश्क वदे हथ मलेंदे, इश्क वदे हथ मलेंदे, अजब ॾिठो सरमस्ती साईं। वाह इश्क खुदा दी वस्ती साईं, इश्क दी राह तू कंडे चुनो, इश्क दी राह तू कंडे चुनो, साडी है खुशबख्ती साईं। वाह इश्क खुदा दी वस्ती वस्ती साईं। सा साईमा कॾां कल्ले हसे, साईमा कॾां कल्ले हसे, नाल तुआडी हस्ती साईं। वाह इश्क खुदा दी वस्ती साईं। वाह वाह वाह। सराइकी डोड़ा है ये उनकी मुनासबत दे नाल। उड़ वन कावा छोड़ तड़ावा, क्यों मुख्ती मगज खपेने का लेने, जिथा वेने शोर मचेने, साकुआड़ भूले के पैने, कालेने। खूबसूरत। हिजर फिराक ते कुठियां को आविसरियां यादां दिवेने, भलाए ताडस मशकूर कडाही, कुछ साड़ियां वन सुनवेने, कालेने। वाह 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 वाह। ये तो दो गुलकार इकट्ठे हो गए। तो डॉक्टर साहब ये कहीं से बाकायदा सीखा नहीं, आवाज पे बिल्कुल इतनी भी गिरफ्त नहीं, और इस पे? बिल्कुल नहीं। वो मैं रज़ी साहब की बात को सेकंड करूंगी कि इंसान बेसिकली आर्टिस्ट है। ये फॉर्म्स डिफरेंट है कि आप एंकर हैं, आप एक अच्छा बोलते हैं, अच्छा गा लेना, कोई अच्छा मुसव्विर रक्स है, करना, कोई मुसव्विर है, कोई अच्छा राइटर, कोई राइट्रेस है, तो बेसिकली इंसान आर्टिस्ट है। तो ये इनबिल्ट है और स्पेशली इनहेरिटेंस फ्रॉम माय फादर। अच्छा ही बिलोंग्स टू द रेडियो स्टेशन, सामल सजन की नाम से जो है वो उनका नाम था। तो सिंगिंग में टीवी स्टेशन पे भी वो उनका कर चुके हैं, लेकिन अच्छा। मैंने कभी नहीं सीखा। तो ये इनहेरिटेडली इंस्पिरेशन आई है। इंस्पिरेशन, बाबा इज माय इंस्पिरेशन। तो सलीम साहब आपको कहाँ से इंस्पिरेशन आई? मेरा ख्याल है कि भी ये मेरे में मौजूद थी, ठीक है। लेकिन इसका जो आउट ब्रेक हुई है ना, ये दोस्तों की महफिलों में जो है ना ये हुई है। ठीक है। तो ये डिस्कवर हुई। ये डिस्कवर आप कह सकते हैं कि मौजूद थी, मैं समझता हूँ कि मौजूद थी। ठीक है। अच्छा सलीम साहब, हमारा जो अब ये जो चल रहा है ना एक फेज जिसमें हम और हमारी जो बाद वाली जनरेशन अब सर्वाइवल की जंग लड़ रही है। अच्छा, इसमें ना जॉब मार्केट डे बाय डे श्रिंक हो रही है बिकॉज ऑफ सर्टन रीजंस। तो आप क्योंकि बिजनेसमैन हैं और बिजनेस हमेशा बूस्ट करता है, कुछ वक्त के लिए कोई आ जाता है उसमें एक बुरा पीरियड भी आ जाता है कि जब चीज़ें डाउनफॉल का शिकार होती हैं, वो एक ग्लोबल फिनोमिना भी हो सकता है। लेकिन मौजूदा जो नौजवान नस्ल है, आप इसको क्या एडवाइस करेंगे कि जब जॉब्स श्रिंक होती जा रही हैं तो बिज़नेस किस तरह का बिज़नेस, कैसे आइडियाज़, कैसे अपने आप को ना वो यानी मुआशी हवाले से सर्वाइवल की जंग लड़ने के लिए तैयार करें? देखें, इस तरह है कि दुनिया बदल रही है, इसी हवाले से बिज़नेस के जो नॉर्म्स हैं या बिज़नेस की जो साइकी है वो भी बदल रही है। एक तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई है, दूसरे नंबर पे जो ऑनलाइन बिज़नेस हैं। मैं बहुत सारे ऐसे बच्चों को जानता हूँ जो पहले सिर्फ फोटोग्राफी करते थे, लेकिन जब से उन्होंने ऑनलाइन बिज़नेस स्टार्ट किया वो कहते हैं कि जी ये तो कुछ भी नहीं था जो हम कर रहे हैं, हमारी अर्निंग पहले से बहुत जो है ना वो बेहतर हो गई। एक तो ये है कि भाई
سب سے پہلے یہ ہے نا کہ بھی بچوں کی تعلیم اور تربیت جو ہے نا وہ اچھی ہونی چاہیے. اس کے بعد یہ ہے کہ ان کو جو بدلتے ہوئے حالات ہیں نا اس کے مطابق ان کو اپنے آپ کو ڈھالنا چاہیے. اے آئی کی طرف جائیں وہ. دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جو آن لائن بزنس ہے یا جو ایک کریٹیوٹی ہے اس میں ان کو جو ہے نا وہ آنا چاہیے. باقی یہ ہے کہ اللہ کی زمین بڑی وسیع ہے. آپ دیکھیں نا جب کرونا آیا تو ایسا لگتا تھا کہ جس طرح سارا سب کچھ ختم ہو گیا, لیکن کرونا نے بہت ساری اپرچونٹیز بھی دی ہیں. ہمیں پہلی دفعہ پتہ لگا کہ ورک فرام ہوم بھی کوئی ہو سکتا ہے. اس سے پہلے تو کوئی ہمارا کنسیپٹ ہی نہیں تھا. ورک فرام ہوم ہوا, آن لائن بزنس بہت زیادہ فلورش کر گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب چیزیں جو ہے نا وہ چینج ہو رہی ہیں. تو نوجوانوں کو بالکل بھی نہیں گھبرانا چاہیے. ان کو اپنی جو دنیا ہے اس کے لیے ان کو خود جدوجہد کرنی چاہیے, اور جو نئے ماڈرن جو طریقے ہیں بزنس کے اس میں ان کو آنا چاہیے. بالکل ٹھیک. نذیر بھائی جی, آپ کی طرف کافی دیر سے آپ خاموش بیٹھے. اچھا یہ بتائیں کہ ابھی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا ذکر ہو رہا تھا, وہ قتیل شفائی نے کہا تھا نا کہ لے میرے تجربوں سے سبق ہے میرے رقیب, 2-4 سال عمر میں تجھ سے بڑا ہوں میں. تو یہ جو ہم جو اس ایج کے لوگ ہیں, اچھا پھر جن کا شعر و ادب سے تعلق رہا, تو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس چیٹ جی پی ٹی کے ہوتے ہوئے لوگ ایک آئیڈیا فلوٹ کرتے ہیں یا ایک ڈیمانڈ پٹ کرتے ہیں اس ایپ کو اور شعر لکھوا لیتے ہیں. وہ جو ایک خیالات کی, احساسات کی, کیفیات کی جو اوریجنلٹی ہے, وہ اس میں آپ اس سارے تناظر میں شاعری کا, ادب کا, ان چیزوں کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں مستقبل تو کسی چیز کا بھی ختم نہیں ہوتا, ہمیں آپٹیمسٹک رہنا چاہیے. ٹھیک ہے. بہت سے لوگوں نے کہا کہ کتاب ختم ہو گئی, میں نے پبلشنگ شروع کر دی. ٹھیک ہے. اور میں نے کچھ ایسی اسکیمیں متعارف کروا دیں کہ لوگوں کو کتاب گھر پہنچے اور کم نرخوں پر پہنچے, اور ڈاک خرچ بھی ان کو نہ دینا پڑے, یہاں تک کر دیا. ٹھیک ہے. وہ راستے نکلتے ہیں. جو آپ نے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی بات کی نا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں, ہماری نسل کو, آج کے ہم بہت سارے لوگ ایسے ہیں ہماری نسل کے جو نہیں جانتے کہ ٹیکنالوجی کو کیسے استعمال کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. میں نے 2002 میں جب ابھی فیس بک نہیں آیا تھا, اس وقت سے میں سوشل میڈیا استعمال کر رہا ہوں. اولڈ اس وقت تھریڈز ہوتے تھے, تھریڈز پر چیٹنگ ہوتی تھی. بالکل. اور وہاں میں نے پہلی مرتبہ آن لائن فورم بنایا لٹریچر کا, ملتان سے, سخنور فورم. ٹھیک ہے. 2002 سے. پھر فیس بک کا زمانہ آ گیا. پھر ہمیں اپنے آپ کو اپ ڈیٹ کرنا چاہیے. میں ٹائپنگ خود کر لیتا ہوں, اردو کمپوزنگ خود کر لیتا ہوں, مجھے ویڈیو ایڈیٹنگ آتی ہے. میں ایک ویب سائٹ چلا رہا ہوں جس پہ خود چیزوں کو اپلوڈ کرنا جانتا ہوں. میں نے اپنا یوٹیوب چینل بنایا ہوا ہے جس پر میں اپنی ویڈیوز, کتابوں کی, شاعری کی, یہ ساری میں خود ڈالتا ہوں. ٹک ٹاک ہے, جو بھی سوشل میڈیا کی چیزیں ہیں ہمیں اپ گریڈ کرنا چاہیے. لیکن آپ نے جو سوال کیا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اور سوچیں, وہ بھی میں نے تجربہ کیا ہے. ٹھیک ہے. چیٹ جی پی ٹی کے ذریعے ہم بہت ساری, میں اس کو ایک کنسیپٹ دیتا ہوں. میں اگر ایک تصویر لگانی ہے کہ میں اس کو ایک کنسیپٹ دیتا ہوں کہ مجھے یہ تصویر بنا کے دو, وہ تصویر مجھے بنا کے دے دیتے ہیں. میں اسے اپنے کتابوں کے ٹائٹل بہت اچھے ڈیزائن ہو رہے ہیں اس کے ذریعے. ٹھیک ہے. اس کے ذریعے لوگ کیلیگرافی کر رہے ہیں, وہ کیلیگرافی بھی کر دیتے ہیں, اسے ایک فونٹ دے دیتے ہیں ہم کہ اس میں ہمیں کیلیگرافی کر کے دیں. یہ سارا کچھ جس پر ہم بہت سارے لوگوں کے محتاج تھے اور لوگ نخرے کرتے تھے, اس نے وہ نخرے ختم کر دیے. اب شاعری آ گئی. آپ جو کہتے ہیں کہ آئیڈیا دیں, یوز کر رہے ہیں انڈیا میں. فلموں میں تو بہت آگے چلے گئے ہیں وہ. انہوں نے تو تصویریں بھی استعمال کرنی شروع کر دی اور انہوں نے حقوق دے دیے ہیں, بہت سارے لوگوں سے حقوق لے لیے ہیں کہ جی ہم آپ کی وائس بھی یوز کریں گے اور آپ کی آرٹیفیشل تصاویر بھی یوز کریں گے, اور وہ اس کو استعمال کر رہے ہیں. ہمارے پاس یہ ہے کہ میں نے اس کو تجربہ کیا کہ اگر میں اس کو کہتا ہوں کہ فلاں شعر کہیں
تو جو انسانی سوچ ہے اس سے تو وہ پیچھے ہے، بالکل ٹھیک ہے، اس سے وہ پیچھے ہے. میں اسے ایک آئیڈیا میں نے دیا کہ بھئی یہ مجھے ایک پلاٹ دے رہا ہوں. اچھا وہ اس میں گڑبڑ کر گیا. میں نے اس کو یہ کہا کہ مجھے یہ شاعری چاہیے، اس نے شاعری تو دے دی لیکن پتہ نہیں کس کس کی اٹھا کے دے دی اور وہ بے ربط تھی موضوع بھی. سو وہ بہت ساری چیزیں ہیں جس میں آخر میں پھر انسان سب سے آگے ہے، کیونکہ یہ بھی تو کسی نے جو کچھ بھی بنایا کسی انسان نے بنایا، جی انسانی برین کا آئیڈیا ہے نا، تو پھر انسان پہلے آ گیا، باقی مشینری پیچھے رہ گئی. اچھا عزیز بھائی، لیکن ایک زمانہ تھا نا کہ لوگ شعر کہنے میں ندرت خیال ہے، نزاکت احساس ہے، یہ سب چیزیں. اچھا اب کیونکہ ہم تو پڑ گئے برانڈز کی ایک جد و جہد میں کہ اس برانڈ کا جوتا، اس برانڈ کا کپڑا، جو بدقسمتی ہمیں سے ڈال جو دیا ہماری گیا نا اس میں. نوجوان نسل کے اوپر جو ڈومینیٹ کر رہی ہیں چیزیں اس وقت، پریفرنسز ہیں، ترجیحات ہیں، اس میں شعر و ادب کہاں رہتا ہے؟ نہیں، شعر و ادب ہے، ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. آج بہت اچھے شاعر ہیں، نوجوان نسل میں اتنے بہت سے شاعر ہیں، اتنے بہت سے نوجوان ہیں جو جن کے آپ شعر پڑھتے ہیں آپ حیران ہوتے ہیں کہ یار یہ اس نے شعر کہا ہے، یہ اس لڑکے نے کہا ہے. بہت سے نام ہیں، میں ایک دو نام لوں تو پھر لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے یار میرا نام نہیں آیا، میرا نام نہیں آیا، لہٰذا ہم نام نہیں لیتے اسی لیے کسی کا. لیکن ہمیں نا امید بہاولپور، اس ہمارے خطے میں بہاولپور، ملتان، رحیم یار خان، عمیر نجمی ایک نام لے لیتا ہوں، اور بہت سارے نام ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ نوجوان ہی ہے نا. اچھا پھر اس میں ایک اعتراض آتا ہے جی تہذیب حافی کیا کر رہا ہے، فلاں کیا کر رہا ہے، فلاں کیا کر رہا ہے. میرا یہ موقف ہے کہ یہ جو کر رہے ہیں انہیں کرنے دیں، انہیں روکیں نا. بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ سینئر وہ پھر ہوتا ہے کہ سینئر جیلس ہو گئے ان کی پاپولیرٹی سے. ٹھیک ہے انہوں نے پاپولیرٹی حاصل کی جس انداز میں بھی کی، لیکن بات یہ وہ لوگوں کو نشے کی طرف تو نہیں لے کے گئے، بالکل ٹھیک ہے، بالکل وہ لوگوں کو جرائم کی طرف تو نہیں لے کے گئے. لوگوں کا کیتھارسس نئی نسل کا ضروری ہے. ہمارے ہاں پرابلم یہ ہوا کہ ہمارے ہاں کھیلوں کے میدان ختم ہو گئے، ہمارے ہاں پلازے بن گئے، ہمارے پاس نوجوان نسل کو کیتھارسس نہیں کی جگہ نہیں ملی، کوئی راستہ نہیں ملا. وہ اس کے پاس کیتھارسس کا ایک راستہ ہے کہ وہ ون ویلنگ شروع کر دے. یہ ایک راستہ بچا نا اس کے پاس، کیونکہ وہ ایک گرم خون ہے، اس نے چلنا ہے، اس کی سوچ ہے، وہ آگے جانا چاہتا ہے، چیزیں دیکھ. تو ہمارے ہاں کھیلوں کو جس انداز میں پہلے پروموٹ کیا جاتا تھا اس انداز میں پروموٹ ہونی چاہیے. ہمارے ہاں سکول کالج کی سطح پر لٹریچر اسی طرح بین الکلیاتی مشاعروں کو کوئی دوبارہ رائج کرے، کوئی کمپٹیشنز ایسے کیے جائیں. اکیڈمی آف لیٹرز ہے اور بہت سارے ہیں، لینگویج اتھارٹی ہے، بہت سارے ادارے ہیں جو کام کر رہے ہیں. ان سارے اداروں میں جو لوگ تنخواہیں لے رہے ہیں انہیں کیا، نوجوانوں کے مشاعرے کروائے، نوجوانوں کے اکیڈمی آف لیٹرز نے نوجوان نسل کے جو شاعر تھے ان کے بین الصوبائی ان کے دورے کروائے پچھلے دنوں، اور پنجاب والوں کو بلوچستان بھیجا، بلوچستان والوں کو کے پی کے بھیجا، کے پی کے والوں کو ادھر بھیجا، سندھ بھیجا. یعنی نئی نسل کے وہاں کے بھی شاعر ہیں سارے نوجوان، لڑکے بھی ہیں لڑکیاں بھی ہیں. سو ایک تو ان کے آپس کا انٹریکشن ہوا. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ ہم بلوچستان کو نہیں جانتے. ہم جب محرومیوں کی بات کرتے ہیں نا، محرومی یہ ہے کہ وہاں کے بہت اچھے شاعر ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں جن کی شاعری ہے، ہم زبانیں نہیں سمجھتے. ہمیں پہلے تو اپنی قومی زبانیں سمجھنی چاہیے. ہمیں پشتو آنی چاہیے، ہمیں سندھی ہم سمجھ لیتے ہیں. میں سندھ میں گیا تھا، انٹیریئر میں گیا میں، کیونکہ وہ سرائکی کے ساتھ ملتی جلتی ہے تو ہمیں وہ سمجھ آتی ہے. لیکن ہمیں اپنی قومی زبانیں سمجھنی چاہیے اور اس لٹریچر کو فروغ دینا. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب، ہماری جو اس عید میں ایک میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ ایک بڑی جو ہماری خوشیوں کو دوبالا کرنے والی ایک چیز تھی، وہ ہماری جو یہ بنیان مرصوص کے نتیجے میں جو ہمیں اللہ نے فتح نصیب کی. اور اچھا آپ کیونکہ بہاولپور اس وقت ہے اور بہاولپور پہ باقاعدہ حملے بھی ہوئے انڈیا کی طرف سے، تو کیسا جذبہ دیکھنے کو ملا اس صورتحال میں؟ اول تو جی کیونکہ جنگ کبھی بھی ہو اچھائی کی طرف نہیں جاتی جی، کیونکہ ہمارے پاس اس وقت بھی دور کی مختلف مثالیں موجود ہیں. یہ تو اللہ کی کرم نوازی ہوئی ہماری ساری قوم کے اوپر کہ ہمارے جو آرمی کے نوجوان ہیں وہ بڑے الرٹ تھے. بہاولپور میں وہاں پہ میزائل کا حملہ ہوا اور اس کے علاوہ بھی وہاں پہ ڈرونز اٹیک بھی ہوئے.
कुछ शहादतें वहाँ पे हुई, लेकिन अल्लाह की करम नवाजी है कि बहुत जल्दी सिचुएशन को कंट्रोल कर लिया गया, क्योंकि हमारे जो नौजवान थे, चाहे वो बरी थे चाहे वो फ़िज़ाई थे, हमारे उन फ़ौजी नौजवानों ने उनका पसपा किया हमला, तो उससे अल्हम्दुलिल्लाह हमारी काफ़ी सारी जो है ना बचत हो गई। शुरू में उन्होंने अटैक किया, लेकिन जब हमारे फील्ड मार्शल साहब ने ऐलान किया कि जगह भी हमारी होगी और फ़ैसला भी हमारा होगा और उसके अलावा स्ट्रेटजी भी हमारी होगी, तो उसके बाद उनका जो है ना वो बड़ा स्टांस ना रहा और अभी तक वो लोग उनको जवाब देते फिर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने ये प्रोपेगेंडा जो स्टार्ट किया था, ये अपना एक उनकी लॉबी थी बेसिकली इस वोटिंग की वजह से, अभी भी उसी चक्कर में है कि किसी तरीके से लोगों में पॉपुलैरिटी हासिल की जाए, चाहे वो गलत है चाहे सही है। तो ये वो चीज़ें हैं कि जो लोग बाद वो प्रोपेगेंडा कर रहे होते हैं मुख्तलिफ लेवल पे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में और पाकिस्तान के साथ जो उनके दोस्त हैं वो इस मुश्किल वक्त में साथ खड़े रहे और उनने साबित करके दिखाया कि पाकिस्तान इस मसले में तन्हा नहीं है, हम उनके साथ हैं। उसके अलावा हमारी जो खारजा पॉलिसी है, हमारे पीएम साहब हैं और पूरी जो टीम है, काबीना है, और इवन सबसे बड़ी बात यह है कि तमाम जमातें इसी एक चीज़ पर मुत्तहद हो गई कि ये अगर देखा जाए कोई भी मुश्किल आती है तो उसके पीछे जो उसके परकशंस हैं वो कोई ना कोई होते हैं। अब इसका ये हुआ कि तमाम जमातें चाहे वो हक में थी, खिलाफ थी, कुछ भी थी, लेकिन इस मौके पे वो इकट्ठी हो गई और मैसेज गया कि पाकिस्तान एक है और उनको अलग-अलग ना तकसीम समझा जाए, और उससे अल्हम्दुलिल्लाह जो स्ट्रॉन्ग मैसेज गया है वो यही है कि पाकिस्तान एक कौम है और ये बनियान मरसूस की तरह है। तो ये सबसे बड़ी बात है। सलीम साहब, आप इसको कैसा देखते हैं कि मतलब हमारे जितने भी इख्तलाफात थे एज अ नेशन और पॉलिटिक्स को लेकर, लेकिन जब दुश्मन ने हमारे ऊपर हमला किया सारी कौम यकजा हो गई, आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि हर शर में से खैर निकलती है। ये जो हमारे ऊपर हमला हुआ है उस वक्त तो ये लग रहा था कि अभी पता नहीं क्या हो गया, किस तरह होगा, लेकिन इसके हमें जो फ़वाइद हासिल हुए ना, सबसे पहली बात तो ये है कि पूरी कौम जो कि इससे पहले थोड़ा सा बटी हुई थी वो यकजा हो गई। बिल्कुल। यानी कि इस मामले में पूरी कौम ने पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस के पीछे जो है ना वो उन्होंने लब्बैक कहा। दूसरे नंबर पे ये है कि हमारे जो इंटरनेशनल जो रिलेशंस थे वो उसमें जो है ना वो उन्होंने हमारे मौक़िफ़ को सराहा, उन्होंने हमारे मौक़िफ़ को तस्लीम किया कि इन्होंने इंडियंस ने हमारे साथ ज़्यादती की है कि भी एक वाक़या हुआ है उसके 10 मिनट बाद आपने FIR दर्ज करवा दी है। तो पाकिस्तान ने जो सबसे बड़ी जो मैं समझता हूँ कि जो पॉलिटिकल जो मूव थी ना वो ये थी कि जी हम इसकी तफ्तीश में शामिल होते हैं और कोई भी एक इम्पार्शल गैर जानबदार जाना वो इसका बोर्ड बनाया जाए, फोरम कोई भी हो, फोरम कोई भी हो, हम इसमें शामिल होते हैं। ये हमारा एक बहुत बड़ा हमारा एक पावर पॉइंट था जिसको पूरी दुनिया ने तस्लीम किया। आप ये देखें कि टर्की हमारे साथ बड़ा खुल के सामने आया, आज़रबाईजान बहुत खुल के सामने आया, इसके अलावा गल्फ स्टेट हैं, सऊदी अरेबिया है और जितने ही जो है ना वो हमारे ममालिक हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमें इसका हमें जो है ना वो बहुत बेनिफिट हुआ। और सबसे बड़ी बात ये है, हमें खुद भी बाज़ औक़ात लगता था कि भी हमारे से इंडिया शायद बड़ा ताकतवर है, लेकिन हम हमारी आर्म फोर्सेस ने साबित किया ऐसा कुछ नहीं है। तो हमने 4 दिन की जंग में उनको जो है ना वो हमने उसको उनको शिकस्त दी और इस वक्त पाकिस्तानी कौम का जो मोरल है वो बहुत हाई है और इंटरनेशनली हमारी रिकग्निशन जो है ना वो बहुत बेहतर हो गई है। लोग हमें अब रैंक करने लगे हैं। हमारी जो आर्म फोर्सेस है, हमारा जो आर्मी चीफ है वो इस वक्त एक ताकतवर जनरल के तौर पे जो है ना वो उभरा है इंटरनेशनली। तो मैं समझता हूँ कि भी इस सारे एपिसोड में पाकिस्तान को बहुत फ़ायदा हुआ है और हम एक एज ए कौम के तौर पे हम उभर के सामने हैं। एक मैं बात कहना चाहूँगा, हमारी गवर्नमेंट को ये चाहिए अब कि अब हम मुआशी तौर पर सख्त फैसले करें और अपने आप को एक मुआशी तौर पर एक बेहतरीन कौम जो है ना वो साबित करें। हमने डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से साबित कर दिया हमने, अब हमें
मुआशी कुव्वत भी साबित करना है अपने आप। सर एज अ बिजनेसमैन फिर आप इसको कैसा देखते हैं, जैसे कि पिछली जंग भी गुजरी, उसमें फिर हमारी ट्रेड और ये सब भी बंद हो जाते हैं, तो फिर इसको एज अ बिजनेस कम्युनिटी बिजनेसमैन में, हाँ चलिए मैं आपकी बात को आगे बढ़ाऊं कि बिजनेस कम्युनिटी की वो फीलिंग्स और वो सब कुछ क्या था ये इन 4-6 दिन की जो कॉन्फ्लिक्ट और रही। ये सब जो है वो भी रुक जाती है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान। एक बहुत मज़े की बात है, हमारी एक रोटरी इंटरनेशनल की जो है ना वो रिप्रेजेंटेटिव हैं, उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि भी सलीम साहब क्या सूरत हाल है, आप लोगों ने राशन इकट्ठा कर लिया हुआ है सारा। मैंने कहा यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, मैंने कहा यहाँ पर कोई ऐसी बात नहीं है, और ये पहली जंग है जिसमें पाकिस्तानी कौम ने इसको बहुत लाइट लिया, किसी ने कोई राशन इकट्ठा नहीं किया, किसी प्रोडक्ट की प्राइस जो है ना वो इंक्रीज नहीं की, लोगों ने बड़ा एक इसको नॉर्मल तौर पे लिया है। शायद हमें बड़ा यकीन था अपनी आर्म्ड फोर्सेस के ऊपर कि भी हम इनसे इंशाअल्लाह अजीज जो है ना वो जीतेंगे। कोई ऐसा मैं समझता हूँ कि भी कोई ऐसा जो है ना वो हैसल नहीं हुई और कोई बेचैनी पैदा नहीं हुई। हमारे बात की जाए हमारे नौजवान नस्ल की मीमर्स जिन्होंने सीरियस ही नहीं लिया इस जंग को, मतलब जो भी इंडियन मीडिया की तरफ से बातें की गई उसको मीम्स के जरिए हमने एक्सपोज किया, वो भी एक बड़ी अच्छी बात थी। मैं समझता हूँ कि क्रेडिट उनको भी जाता है, हमारे जो मीमर्स हैं, हमारी जो यंग जनरेशन है, और मैं उन्होंने सीरियस सूरत हाल बनने ही नहीं बनने दी। और मैं समझता हूँ कि हमें ये चाहिए और हमारी ये जो यंग जनरेशन है उनको चाहिए कि ये जो एक पहले एक नेगेटिविटी थी ना उसको अब ये पॉजिटिविटी में चेंज करें उनको। सलीम साहब कोई मिली नगमे के कोई 1-2 अशार गुनगुना दे। दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, ऐसी जमीन और आसमां इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान, दिल। वाह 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 वाह, खूबसूरत, दिल खुश हो जाता है। थैंक यू। डॉक्टर साहब कोई फनून लतीफ़ा से दिलचस्पी? अच्छा सर, हम तो क्योंकि साइंस के लोग होते हैं, फनून भी और लतीफ़ा दोनों हमसे दूर रहते हैं, लेकिन साहब ने तो ताली भी नहीं मारी डॉक्टर साहब। इसमें ये होता है कि मैं आज का जो ये इवेंट है इसको अपनी मुल्क की इकानमी के साथ थोड़ा सा जोड़ने की कोशिश करूँगा। इसमें यह है कि जैसे आपको इल्म है कि लाखों की तादाद में यहाँ पे एनिमल ज़िबा हुए और ये एक जो रेवेन्यू है वो जनरेट हुआ है, ये और इसी दौरान में जब कुछ नई एम्प्लॉयमेंट यहाँ पे जनरेट हुई इन्हीं दिनों में, वो आप देखें। और तीसरे नंबर पे कि ये जो स्किन है, हाइड हैं या जो खाले हैं, इनका एक बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेट हो रहा है जी। तो ये वो चीज़ें हैं जो हमारे कंट्री को नेक्स्ट लेवल पे लेकर जाएंगे। देखिए जी, जैसे वो कहते हैं ना, जिसके घर दाने उसके कमले भी सियाने। अगर जब आपके पास सारा कुछ होगा तो फिर आप दुनिया में किसी लेवल पे जाएंगे। तो इसमें ये है कि इन दिनों में कुछ नए कसाई होते हैं, वो खालों को डैमेज कर देते हैं, या किसी भी वजह से गलती से खालों को घर में रख दिया जाता है, वो स्मेल कर जाती हैं, या होता ये है कि जनाब वो आप किसी ऐसी लोगों को दे देते हैं जो उसके हकदार भी नहीं हैं। तो इन चीज़ों का भी हमें इस पर ख्याल करना है कि इस मुल्क की जो इकानमी है, इस मुल्क की जो रेवेन्यू है, उसको आपने कैसे, क्योंकि इससे हमारी जो रेवेन्यू जनरेशन है वो बड़ी हाई लेवल पे जाती है, और इन चंद दिनों में अच्छा खासी सर्कुलेशन होती है पैसे की। तो जब आपके पास पैसा होगा तो फ़नून भी होगा, लतीफ़ा भी होगा, वरना फिर दोनों ही खाली होंगे। तो ये चीज़ें जो है ना। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो वेटरनरी साइंसेज हैं, अब जो हमारे क्योंकि जो नौजवान हैं उनके मखसूस वो कोई एक कह लीजिए कि एक भेड़ चाल सी हमारे यहाँ बन जाती है कि सारे IT के पीछे चल पड़ते हैं एक वक्त में, सारे MBBS की एस्पायरेशंस रखना शुरू कर देते हैं इंजीनियरिंग की तरफ। वेटरनरी साइंसेज
कितनी अहम है हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी में? देखिए जी, मैं आपको ये बताऊं, जब सुबह आप बेदार होते हैं तो वेटरनरी साइंस की किसी प्रोडक्ट के साथ आप अपने मुंह को चाय की सूरत में, अंडे की सूरत में हम अपनी सुबह का इब्तिदा करते हैं। दिन में भी सेवरल टाइम्स आपके पास मिल्क से बनी प्रोडक्ट, उसके अलावा पोल्ट्री से बनी हुई प्रोडक्ट्स, फिर आप कोफ्ते खा रहे, या आप जहाँ भी देखें, अगर आप किसी हमसाये के पास मेहमान बन के जाएं, किसी भी रिश्तेदार के पास, वो कहे जी दाल पकी हुई है तो मुंह बन जाएगा, वो कहें जी गोश्त पका हुआ है तो बातें खुल जाएंगी आपकी। तो वहाँ से लेकर जब आप शाम को सो रहे होते हैं, हमारी माएँ सदियों से, एक दिन से नहीं सदियों से, जब बच्चा सो रहा है उसको कहते हैं दूध का गिलास लाजमी पीना। तो मैं सुबह से लेकर शाम को आपके सोने तक, वेडिटी से लेकर शाम के तक मैं आपके साथ रहता हूँ। तो ये वेटरनरी का इतनी इम्पोर्टेंस है, इसकी तो इम्पोर्टेंस ख़त्म हो ही नहीं सकती। ना इसको चैट जीपीटी ख़त्म कर सकती है, ना ही इसको दुनिया की कोई और। हाँ, इस दौरान में इस शोबे ने बड़ी तरक्की की है अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें ये देखें कि जब अभी कुछ दिनों पोल्ट्री का बहरान शुरू हुआ तो हमारे वेटरनेरियंस इसमें मुतहरिक हुए और अब काफ़ी इसका रेट डाउन हो गया। सेम ये देखें कि ये लाखों की तादाद में जो जानवर ज़िबा हो रहे हैं, इनमें से कहीं ना कहीं पे उनकी बीमारी को ठीक करने में, उनको सेहतमंद रखने में, फिर जो दूध हमारा जो है वो हमारा पाकिस्तान 4-5वें नंबर पर दुनिया में, तो इसके पीछे भी हमारे वेटरनेरियंस का हाथ है। और अब ये देखें कि कॉरपोरेट जो फार्मिंग है वो बढ़ गई है। अब वो लोग जो किसी ज़माने में जानवर को हाथ लगाना पसंद नहीं करते थे, अब उनके साथ वो बैठे हुए हैं, उनके पास वो जनाब अपनी वीडियोस बना रहे हैं, उनके पास अपनी टिकटॉक बना रहे हैं। तो ये चेंज आया है इन दौरान में। तो वेटरनरी साइंस अल्हम्दुलिल्लाह अपनी जो अहमियत उसको उसने बढ़ाई है। सेम यही है कि आफ्टर MBBS हमारा वेटरनरी साइंस का जो इदारा है, इसमें हमारे पास स्टूडेंट आ रहे होते हैं और इवन के बच्चियां भी उसमें आ रही हैं। लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि अगर डॉक्टर साहब ने टिकटॉक की बात की है तो नाज़रीन जो है वो टिकटोक ऊंट पटांग बनाना शुरू कर दें। उन्होंने सिर्फ एक एग्जांपल दी, गायों के साथ और दूसरे बैल के साथ जरा एहतियात के साथ आपने उनके साथ मैनेजमेंट करनी है, यूँ ना हो कि मिस मैनेजमेंट हो जाए। तो इस चीज़ का आपने ख्याल करना है। और सेम ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमारे जो वेटरनरी साइंस और एनिमल साइंस का शोबा है वो वन ऑफ द लीडिंग एक इंडस्ट्री की तरह जा रहा है और यस ग्रो कर रहा है। इंशाल्लाह आने वाले फ्यूचर में मज़ीद बेहतरी होगी। और हमने जो सबसे पहले जो जिस चीज़ का ख्याल करना तो वो है फूड सिक्योरिटी। अब क्लाइमेट चेंज, ज़्यादा गर्मियाँ आ गई, कम बारिशें हो रही हैं, ज़्यादा बारिशें हो रही हैं, मौसम एक्सट्रीम हो रहे हैं। इनमें जो क्लाइमेट चेंज है और फूड सिक्योरिटी है, इसको हमने फोकस किया हुआ है और इसके ऊपर काफ़ी सारी हम इंटरवेंशंस कर रहे हैं कि ताकि हमारे जो मुल्क की ज़रूरियात हैं एक कॉमन आदमी की दस्तरस में ये चीज़ें उनको आराम से मैसर हो। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहिबा बड़ी देर से खामोश, खवातीन का खामोश रहना जो है ना वो रज़ी भाई आप अच्छी बात नहीं है। नहीं, ये उस मिथ की निगेशन भी है जिसे सिर्फ खवातीन से जोड़ा गया है कि खवातीन ज़्यादा बोलती है। हाँ, वो कहते हैं ना कि फिर यूसुफी साहब याद आ रहे हैं रज़ी भाई, वो कहते हैं कि मर्द की आंख का और औरत की ज़ुबान का दम सबसे आखिर में निकलता है। तो वैसे ये जो इन्होंने मिथ की बात की है, हम जब इकट्ठे बैठे होते हैं श्राद्ध गए तक, कितना रुकते हैं, कभी नॉन स्टॉप बोल रहे होते हैं, नॉन स्टॉप बोल रहे होते हैं। और कुछ लोग होते हैं कि उन्हें रोकना मसला हुआ होता है कि यार ये बात ख़त्म करे। यानी कुछ ऐसे लोग बैठे होते हैं, आप जाना चाह रहे हैं, अब महफिल के आदाब हैं कि यार ये गुफ्तगू ख़त्म करेगा तो आप उसके लिए आपको ना ताक में बैठना पड़ता है कि यार ये कहीं सांस तो ले जहाँ से मैं इसको कहूँ अच्छा जनाब इजाज़त, वो सांस भी नहीं ले रहे होते। अच्छा रज़ी भाई, शायर को भी तो मौका मिले तो एक गज़ल सुनाने के लिए कहा जाए तो पूरा दीवान खोल ये देखें, ये गलत, ये भी परसेप्ट, ये भी मिथ है, ये भी नहीं, ये पुरानी बात है। अच्छा, पुरानी ज़माने की चीज़ें ऐसी चल रही हैं और कुछ ना शायरों के बारे में लतीफ़े बना दिए गए। अच्छा, मैं बहुत सारी चीज़, अब मैं बैठा हूँ महफिलों में, दोस्त, अच्छा बाज़ लोग होते हैं और यार कोई शायरी सुना दो। भाई क्यों सुनाऊँ भाई? भाई आपका ताल्लुक ही नहीं है शायरी से, मैं क्यों सुनाऊँ? अच्छा जी, उसमें बैठे हुए कि जी वो चलो जी रज़ी साहब आगे शायरी सुन ले। मैं कहा भाई मेरी शायरी सुननी है, मुझे बुलाओ ना कि यार आपकी शायरी सुननी है। कोई 2-4 लोग हों जिन्हें बैठकर हम कहें कि यार चलो यार जो शायरी सुनने,
آپ بیٹھے ہوئے آپ نے اچانک چل یار کوئی شاعری سنا دے, یہ بھی ہوتا ہے. اچھا صاحب رضی ہم بھائی, بھی ہم یہ نہیں کہنے دیں گے آپ کو, کیونکہ رسم دنیا بھی ہے, موقع بھی ہے, دستور بھی ہے. دستور تو عید کا ہے نا. ہاں جی, اور میں آپ کو ایک غزل کے چند اشعار سناتا ہوں. جی ضرور, عنایت کی. ایک آدھ غزل ہے, دو چار شعر کوئی. ایک پہلے میں آپ کو دو تین شعر مجھے یاد آ گئے کہ تھی کنک آواز میں اور گفتگو تیری طرح. اچھا, واہ. تھی کھنک آواز میں اور گفتگو تیری طرح, تو نہیں تو کون تھا پھر ہو بہو تیری طرح. واہ واہ واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے. تھی کھنک آواز میں اور گفتگو تیری طرح, اور گفتگو تیری طرح, تو نہیں تو کون تھا پھر ہو بہو تیری طرح. واہ, ایک جیسی جستجو تھی, آہا, ایک سی لا حاصلی. کیا بات ہے. اچھا, ایک جیسی جستجو تھی, ایک جیسی, ایک سی لا ایک سی لا حاصلی. حاصلی. رات دن بھٹکا تھا میں بھی کو بکو تیری طرح. آہا, واہ واہ, کیا کہنے, کیا کہنے. اور یہ میری پہلی کتاب کی ہے اچھا شاعری. رات دن بھٹکا تھا میں بھی کو بکو تیری طرح, اور میں نے پوچھا کون اور کس کی طرح تھا اجنبی. ہاں, ٹھیک ہے. میں نے پوچھا کون اور کس کی طرح تھا اجنبی. واہ, اس کی جانب سے جواب آیا کہ تو تیری طرح. تیری طرح. واہ واہ واہ, کیا کہنے, کیا اور کہنے. ایک غزل کے چند اشعار سناتا ہوں. جی, کہ افق پر وہ جو ایک روشن ستارہ ہے ہمارا ہے. افق پر وہ جو ایک روشن ستارہ ہے ہمارا ہے, ہمارا ہے. کسی کا بھی اگر اس پر اجارہ ہے ہمارا ہے. ہمارا ہے. واہ, کیا دعویٰ ہے. افق پر وہ جو ایک روشن ستارہ ہے ہمارا ہمارا ہے. ہے. کسی کا بھی اگر اس پر اجارہ ہے ہمارا ہے. اور لرزتا سا چمکتا سا جو ان آنکھوں میں ہے ایک خواب اس کا ہے. واہ, چمکتا سا جو ان آنکھوں میں ہے ایک خواب اس کا ہے. لرزتا سا جو پلکوں پر ستارہ ہے ہمارا ہے. واہ واہ واہ, کیا بات ہے. خوبصورت خیال. واہ, چمکتا سا جو ان آنکھوں میں ہے ایک خواب اس کا ہے. اس کا ہے. لرزتا سا جو لرزتا سا جو پلکوں پر ستارہ ہے ہمارا ہے. اور کوئی پوچھے ہمارا کون ہے تو تم بتا دینا. واہ واہ, ٹھیک ہے. کوئی پوچھے ہمارا کون ہے تو تم بتا دینا, جو سب سے خوبصورت اور جو پیارا ہے ہمارا. واہ واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے. بہت اعلیٰ. بہت شکریہ. اچھا رضی صاحب, مجھے یہ بھی بتا دیں کیونکہ مجھے جو ہے کریوسٹی ہو رہی ہے کہ جو آپ نے سب کے آٹوگرافس لیے تھے وہ ڈائری اس وقت آپ کی کہاں ہے اب؟ میرے پاس ہے وہ. اچھا, ابھی بھی مطلب آپ کے پاس وہ میرے پاس ہے. اس میں سے کئی چیزیں میں نے اپنے فیس بک پر لگائی ہوئی ہیں ان کے ساتھ ڈیٹیل لکھ کر, کیونکہ وہ ڈائری موجود ہے میرے پاس. ٹھیک ہے. اس میں امجد اسلام امجد ہیں, اس میں عطاء الحق قاسمی ہیں, اور یہ سارے اس زمانے میں ان تک رسائی بہت مشکل تھی. ملتان کسی فنکشن میں آتے تھے تو ہم بھاگتے تھے وہاں آرٹس کونسل میں یا کسی جگہ. ڈاکٹر سلیم اختر ہیں, ڈاکٹر وزیر آغا ہیں, ڈاکٹر انور سدید ہیں. اس میں میرے سکول کے ٹیچرز ہیں, میرے سکول کے دوست ہیں, کیونکہ وہ میں نے سکول کا زمانہ تھا 78. پھر اس میں سکول جب ہم 79 میں سکول چھوڑ رہے تھے تو ہم نے اس میں پھر اپنے کلاس فیلوز کے بھی اور ٹیچرز کے بھی آٹوگراف لیے, تو وہ میرے پاس موجود ہے. اچھا, وہ رضی بھائی آپ کی بات سے مجھے یاد آیا کہ میں نے بھی ایک ایسے آٹوگراف بک لی زمانہ طالب علمی میں. ملتان میں بھی بڑی اچھی محفلیں ہوا کرتی تھی غلام حیدر وائیں کے دور میں نا, جب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے, تو بڑی خوبصورت ادبی اور شعری نشستیں سرکٹ ہاؤس میں مشاعرہ ہوا. سرکٹ ہاؤس میں مشاعرہ ہوا. تو میں وہ نشتر کے آڈیٹوریم میں ایک پروگرام تھا, تو اشفاق احمد مرحوم اور قتیل شفائی اور سب لوگ موجود تھے. تو آپ کی طرح میرے پاس بھی نا وہ چند بہت ہی خوبصورت شخصیات کے ادب کی, شعر کی, دنیا کی وہ آٹوگراف موجود ہے, اور واقعی میں ایک اثاثہ ہے. دیکھیے, ہم ان خوش قسمت لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے لیجنڈز کو دیکھ لیا, ان سے بات کر لی, ان کے ساتھ سفر کیا, ان کے ساتھ گفتگو ہوئی, اور وہ ہمارے ساتھ ہمارے حلقے میں شامل ہوئے. یعنی میں سوچ سکتا تھا کبھی
کہ میں امجد اسلام امجد کی نظموں سے بہت متاثر تھا میں ہمیشہ سے، اور میں نے ان کے سامنے کہا کہ میں آپ کی نظموں سے متاثر ہوا ہوں اپنی نظموں میں نے آپ کو اسلوب اختیار کیا. تو امجد اسلام امجد صاحب کے ساتھ مجھے دوحہ قطر کا سفر کرنے کا موقع ملا. ٹھیک ہے. ہمیں اکٹھے ایک مشاعرے میں بلایا گیا. پھر امجد صاحب جو تھے وہ اتنا خیال رکھتے تھے. اسی طرح فراز صاحب ہیں، اسی طرح منیر نیازی صاحب ہیں. منیر نیازی صاحب سے ہم ملے اور بہت سارے لوگ ہیں. تو ہم نے جن لوگوں کو دیکھ لیا نا، ملتان میں ارشد صدیقی، جابر صاحب، بڑے بڑے لوگ نام تھے، حسین سہار، اسلم انصاری، بے پناہ نام ہے. ہم نے ان سب کو دیکھ لیا اور ہم اس خوش قسمت نسل میں سے ہیں. ہمارے بعد والے بہت سارے لوگ جو 90s کے بھی بعد آئے، وہ بدقسمت نسل میں سے 90s تک جو آئے اس میں بہت سارے نوجوان ہیں جو ہمارے ساتھ ہوتے تھے، ہمارے سے بعد کی نسل کے لوگ ہیں، وہ ہمارے ساتھ ان محفلوں میں موجود ہوتے تھے. لیکن اس کے بھی جو بعد میں آئے نا، پھر جسے کہتے ہیں نا کہ ایک بالکل ختم ہو گیا. شہزاد احمد، یہ سارے بڑے نام ہیں، بہت بڑے نام، بہت بڑے نام. تو میں منیر نیازی کے ساتھ، منیر نیازی صاحب ہیں، وہ ان کے بہت سارے تقیہ کلام تھے، ان کے بہت ساری، وہ ایک اکتائے ہوئے شخص دکھائی دیتے تھے اور تھے بھی. تو وہ ایک مشاعرے میں یہاں تھے تو انہوں نے کہا کہ جی میری کمر میں درد ہے، میں کرسی پہ بیٹھوں گا. ہمیں بعد میں اندازہ ہوا کہ یہ کمر میں درد نہیں تھا، وہ نیچے بیٹھنا نہیں چاہ رہے تھے باقی شاعروں میں. ٹھیک ہے. اور وہ مشاعرے کا سارا نظام درم برم ہو گیا. پنجاب کالج میں مشاعرہ تھا اور اس میں وہ کرسی پہ بیٹھے رہے اور نیچے ارشد ملتانی، ملتان کے سارے، آسی کرنالی، اسلم انصاری، سارے، اور سب یہ کہتے رہے کہ آپس میں کہتے رہے دیکھ کرسی تو بیٹھا ہے. صاحب کو تلے بھی لایا ہوا ہے. وہ اشفاق صاحب کا ایک فقرہ وہ میری آٹوگراف بک پہ ہے، میں وہ جو انہوں نے لکھ کے دیا اس وقت. تو اس کے بعد ڈاکٹر صاحبہ سے بھی کچھ سنتے ہیں کہ محبوب کے گھر کا راستہ مختصر ترین ہوتا ہے، اور شاید یہ محض ایک جگہ پر نہیں، پتہ نہیں کتنی جگہ پر یہ فقرہ جو ہے نا وہ درست بیٹھتا ہے، ایون سنت ابراہیمی پر بھی. تو ڈاکٹر صاحبہ کچھ تھوڑا سا ہمیں عید کی مناسبت سے کچھ سنا دیجیے. عید کی مناسبت میرے لیے تو عید ہے میری شاعری. جی ضرور ضرور ضرور. جتنے دیر یہ دیکھ رہی ہیں نا، مجھے وہ اقبال کا شعر یاد آ گیا. دیکھیں بہت سارے شعر ہیں نا کہ وہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب. واہ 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 واہ. جی اجازت. ایویں جیون جیون تھیندے ہیں، ایویں جیون جیون تھیندے ہیں، کداں جیون اندروں جیندے ہیں. واہ واہ واہ. ایویں جیون جیون تھیندے ہیں، کداں جیون اندروں جیندے ہیں. رب وسدا ہے اسا دھاں کھڑ دے، واہ. رب وسدا ہے اسا دھاں کھڑ دے، ہنج اپنی نال رلا کھڑ دے. واہ واہ. رب وسدا ہے اسا دھاں کھڑ دے، ہنج اپنی نال رلا کھڑ دے. واہ. ایوں می مہر دا پیندے ہیں، واہ. کداں جیون اندروں جیندے ہیں. واہ واہ کیا بات ہے. جداں تیکو سنگھردا ڈیدھے ہیں، جداں تیکو سنگھردا ڈیدھے ہیں، اسا خود کو وسردا ڈیدھے ہیں. جداں تیکو سنگھردا ڈیدھے ہیں، اسا خود کو وسردا ڈیدھے ہیں. تیرے سر دی ویل ہکیندے ہیں، کداں جیون اندروں جیندے ہیں. اسا سائمہ تیکو گولیا ہے، اسا سائمہ تیکو گولیا ہے، تیرے سر تو سب کچھ گھولیا ہے. ہن تیرے پہ سجویندے ہیں، کداں جیون اندروں جیندے ہیں. ڈاکٹر صاحب کوئی اتنی ساری چیزیں سن کے کوئی چلے اپریسیشن تو ہوتی ہوگی ان چیزوں کی. دیکھیں زندگی کے نا مختلف ادوار ہیں. جی. اب یہ جو حسن لطیفہ ہے یا فنون لطیفہ ہے، اس کا ایک اپنا ایک لطف ہے، ایک فلیور ہے. اس کا اپنا لطف. اب اس کے اوپر بھی سائنس والوں نے اپنی باتیں کی ہیں. انہوں نے کہ جب آپ کوئی اچھی چیز دیکھتے ہیں، کوئی اچھی چیز سنتے ہیں، تو آپ کے کافی سارے جو ہارمونز ہیں باڈی کے وہ ریلیز ہوتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی کی جو فنکشنز ہیں اور زندگی کی جو لمبائی ہے، عمر درازی ہے، وہ آپ اس میں چلے جاتے ہیں. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب پروگرام کا وقت اختتام کی طرف آ رہا ہے، تو ایک مختصر سا میسج. جی، اس میں سب سے جو اہم میسج ہے کہ عید کے اس بابرکت دن پہ اپنے
جو آپ کے وہ لوگ ہیں جو آپ کے اچھے اخلاق کے حقدار ہیں اور آپ کے خیال کے حقدار ہیں، ان کو اس موقع پہ خوشی میں بھولنا نہیں چاہیے. خوبصورت بات. سلیم صاحب آپ سے میسج نہیں لینا، کچھ سننا ہے. ہاں جی بالکل. چلیں جی، آپ کی بڑی محبت ہے. ایک پھر تھوڑا سا میں بڑا متاثر ہوں ریشما کی آواز سے. ایک ہے تو وہ تھوڑا سا المیہ ہے، لیکن میں اس کو جو ہے نا وہ سناتا ہوں. جی جی. بچھڑے ابھی تو ہم بس کل پرسوں، جیوں گی میں کیسے اس حال میں برسوں. واہ. موت نہ آئی تیری یاد کیوں آئی ہے لمبی جدائی. واہ واہ. 4 دناں دا پیار اور بڑی لمبی جدائی، لمبی جدائی. واہ سلیم بھائی واہ، تھینک یو تھینک یو. ٹوٹے زمانے تیرے آہا. ہاتھ نگوڑے، ہاتھ نگوڑے، جن سے دلوں کے تو نے شیشے توڑے، شیشے توڑے. اس پہ یہ ساون آیا، اس پہ یہ ساون آیا، آگ لگائی ہے لمبی جدائی. واہ. تھینک یو. ڈاکٹر صاحب ایک بیا ڈوڑا جلدی جلدی. دو کاراں بازار آیاں، جھڑک نہ دے سجنا کی کرن دیدار آیاں. جوڑی جوڑی رندیاں دی، جھڑک نہ دے سجنا بھڑی عادت بندیاں دی. ویرو سرو سراندھا، ویرو سرو سراندھا، تو کیڑی گل ڈھول ماہی، کیوں میری کول نہیں آندا آوس میرے کول ماہی. واہ واہ. بہت شکریہ. رضی بھائی میسج عید کا. عید کا میسج ایک شعر سناتا ہوں، اس کے بعد عید کا میسج ہے. اور شعر یہ ہے کہ اسے نہیں میں اپنے شعر دیکھتا ہوں اب رضی. ٹھیک ہے. اسے نہیں میں اپنے شعر دیکھتا ہوں اب رضی، کہ اس کا سارا حسن میری شاعری میں آ گیا. واہ واہ کیا بات. اور پیغام یہ ہے کہ ہم نے بہت ساری چیزوں کو مخصوص دنوں تک محدود کر لیا ہے، اور لیکن اگر ہمیں یہ جذبہ قربانی کا جذبہ جو ہے، اسے اگر ہمیں اپنی زندگی پر صرف آج کے دن یا اس مہینے میں یا خاص دنوں تک نہیں محدود رکھنا چاہیے. بالکل. ہم اگر اسے پھیلا دیں اپنی پوری زندگی پر اور پورے سال پر، تو بہت سے لوگوں کے مسائل حل ہو سکتے ہیں. بہت سے لوگ جو ہیں وہ ان کے گھروں میں چولہا جل سکتا ہے، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ آسانیاں ان کی زندگی میں پیدا ہو سکتی ہیں. تو اشفاق صاحب کی ہی بات پر ختم کروں گا کہ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا ہو. بالکل. جی رقیہ آپ بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، بہت اچھا ہمارا پروگرام ہو گیا. شعر و شاعری اور گلوکاری کے حوالے سے مطلب مزہ آ گیا. میں تو جی بالکل مزہ آ گیا. تو چلیں بس پھر اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ڈاکٹر مظہر ایاز کھوسہ صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، عید کی مصروفیات میں سے وقت نکال کے آئے. سلیم ناصر بھائی، آپ کا بہت شکریہ. اور
इधर का आप अदा जी कर दें। बिल्कुल रजी साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और आपने इतने अच्छे अच्छे जो शेर व बहुत शायरी शुक्रिया हमें आपका, सुनाई। आपने और मैम याद आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप बहुत तशरीफ़ लाई और बहुत अच्छी और प्यारी आवाज़ है आपकी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, हमारा ईद शो तो ख़त्म हुआ, लेकिन ईद की खुशियाँ जारी रहेंगी। बिल्कुल। और जब आप ये ईद अभी क्योंकि मना रहे हैं, मनाते रहेंगे, तो कोशिश करें कि अपने इर्द गिर्द हम माहौल ऐसा पैदा कर दें, अपनी अंदर ऐसी तब्दीलियाँ ले आएँ, समाजी तब्दीलियाँ ले आएँ कि जिससे हमारा हर आने वाला दिन ईद का बन जाए। अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखा करें, जो लोग महरूम हैं किसी वजह से, उनके उस एहसास महरूमी को ख़त्म करने में अपना हिस्सा अदा कीजिए। और ये जो ईद है, ये इस हवाले से बहुत खूबसूरत हमारे लिए तरबियत का एक हिस्सा है। मुझे और रुकैया को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।